अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। होप सो के वेल एंड गुड होंगे। दिस इज़ मी अरिशी खान एंड यू आर वाचिंग योर ऑन चैनल अरिशी खान नॉवेल्स यूट्यूब चैनल। आज हम रीड आउट करने जा रहे हैं जुनून की हद बाय जवेरिया शाह की एपिसोड नंबर 5। लेकिन इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्यारा सा कमेंट करें और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का एपिसोड। जावियार एमल को गुस्सा करने के बाद वापस नीचे आ गया था और अब बैठा काफी पी रहा था। इसे यकीन था कि एमल कभी भी अपने चाचा के साथ नहीं जाएगी बल्कि वो जावियार की सुन लेगी, पर ये इसकी गलत फहमी थी। कुछ देर तक दाऊद साहब एमल के चाचा के हमरा टीवी लाउंज में दाखिल हुए। जावियार इनसे मिला। आमना जाएं, एमल को बुला कर लाएं, दाऊद साहब ने आमना से कहा। जी सर। आमना एमल के कमरे की तरफ जाने लगी कि सीढ़ियों से एमल खुद ही नीचे आ रही थी। अरे आ गई मेरी बेटी, दाऊद साहब ने इसे नीचे आते देखकर कहा। एमल नीचे आई और खामोशी से सोफे पे बैठ गई। वो जावियार की तरफ नहीं देख रही थी जबकि जावियार की नजरें इसी पे थी। बेटा आपके चाचा आए हैं और वो आपको अपने साथ लेकर जाना चाहते हैं। खैर आपको भी इससे आगाही है और आपकी मर्जी को मद्देनजर रखते हुए मैं भी चाहता हूँ कि आप कुछ दिन के लिए अपने चाचा के घर चली जाएं। दाऊद साहब ने एमल से कहा। जी बाबा, मैं भी यही चाहती हूँ। इसकी बात फिर जावियार ने गुस्से से इसे देखा। एमल इसे नहीं देख रही थी, वो दाऊद साहब को देख रही थी। जावियार जानता था कि अगर वो कुछ भी बोला तो मसला बन जाएगा, तभी वो खामोश था। चले फिर हमें इजाजत दें चंद दिनों के लिए आपकी बेटी को ले जाने की, एमल के चाचा ने मुस्कुराते हुए कहा। सब जाने को तैयार थे। जावियार ने कभी खुद को इतना बेबस महसूस नहीं किया था। चाह कर भी वो एमल को रोक नहीं पा रहा था। एक अना भी थी कि जब वो तुम्हारी बात नहीं सुन रही तो तुम भी इसे दोबारा मत बोलना। एमल दाऊद साहब के गले लगी। इसे न जाने क्यों इतना रोना आ रहा था। शायद अगर इसके बाबा जिंदा होते तो इसका इतना ख्याल ना रखते जितना कि दाऊद साहब ने रखा था। सबसे मिलने के बाद वो जाने के लिए निकल रही थी जब दाऊद साहब ने जावियार को इन्हें छोड़कर आने को कहा। नहीं भाई साहब, इसकी जरूरत नहीं है, हम खुद चले जाएंगे। एमल के चाचा ने इन्हें मना करना चाहा। अरे नहीं मियाँ, ये आजकल वैसे भी छुट्टियों पे है तो तुम लोगों को छोड़ आएगा और इसी बहाने अपने ससुराल से भी होकर आ जाएगा। दाऊद साहब की बात पे जावियार गाड़ी की चाबियां ले जाने के लिए तैयार था। गाड़ी में इस वक्त जावियार, एमल और इसके चाचा मौजूद थे। चाचा छोटी मोटी बातें कर रहे थे जबकि जावियार इनकी बातों का जवाब दे रहा था। एमल अब काफी डरी हुई थी। कितने साल बाद वो इस घर में जा रही थी। बेशक वो कभी कभार एक दो दिन के लिए जाया करती थी, पर पिछले 3 साल से वो एक बार भी नहीं गई थी। और सबसे ज्यादा टेंशन इसे जावियार की थी। वो जानती थी इसके अंदर एक लावा पक रहा है जो न जाने कब फटने वाला था। अपने हाथों में आया पसीना वो बार बार टिश्यू से साफ कर रही थी। जावियार शीशे से इसे देखता इसकी एक एक हरकत को नोट कर रहा था। इसे बस इस चीज का इंतजार था कि कब वो एमल को अकेले में मिले और कब वो इसकी अक्ल को ठिकाने लगाए। सुल्तान चेंज करके कमरे से बाहर आया तो हुरिया मेड के साथ खाना लगा रही थी। न जाने क्यों आज सुल्तान को जल्दी भूख लग गई थी, तभी वो आज जल्दी खाना खाना चाहता था। सुल्तान ने अपने लिए कुर्सी खींची और बैठकर खाना खाने लगा। हुरिया को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। सुल्तान ने इसे खड़े देख बैठने का इशारा किया तो वो भी कुर्सी पे बैठ गई। सुल्तान ने मेड को क्वार्टर जाने का बोला। मेड सर झुकाती अपने क्वार्टर चली गई। इसके जाने के बाद सुल्तान ने हुरिया को उठने का बोला तो हुरिया जल्दी से उठ गई। आपको कुछ चाहिए क्या? हुरिया अब सुल्तान से पूछ रही थी। हाँ, इधर आओ, मेरी गोद में बैठो, सुल्तान अपनी थाइस की तरफ करते हुए कहा। हुरिया खामोशी से इसके पास आने लगी। हुरिया जब इसके काफी पास आई तो सुल्तान ने इसे खींचते हुए अपनी गोद में बिठाया। हुरिया बस खामोशी से सुल्तान को के खाने को घूर रही थी। सुल्तान बार बार अपनी टांगों को हिलाता बार बार हुरिया को डिस्टर्ब कर रहा था। सुल्तान जी, हमें भूख लगी है, क्या हम इधर बैठ के खाना खा लें? नहीं, मैं खिलाता हूँ तुम्हें, सुल्तान ने बोल कर छोटे छोटे नवाले बनाकर इसे खिला रहा था। हुरिया और वो अब खाना खा चुके थे। सुल्तान ने ऐसे ही हुरिया को उठाया और इसे अपने गले लगा दिया। इसके गले लगाने की देर थी कि हुरिया ने रोना शुरू कर दिया।
बस मेरी जान, आई एम सॉरी, मुझे आपको इतना गुस्सा नहीं करना चाहिए था, सुल्तान ने इसे बालों पे बोसा देते हुए कहा। हुरिया अब कांपते हुए रो रही थी और सुल्तान बहुत मोहब्बत से इसे चुप करवा रहा था। जावियार और एमल लोग गांव की हदूद में दाखिल हो चुके थे। एमल के चाचा का गांव दाऊद साहब के गांव जैसा तो ना था, पर फिर भी वहां भी काफ़ी सहूलियात मौजूद थी। जावियार की गाड़ी अब हचकोले खा रही थी क्योंकि अब काफ़ी हद तक कच्चा रास्ता शुरू हो चुका था। आखिर गाड़ी जमाल साहब के घर के थोड़े दूर अजमल वैसा जमाल साहब के घर के थोड़ी दूर आकर रुकी। जावियार ने एमल का सामान वाला बैग उठाया और वो तीनों घर की तरफ चलने लगे। जमाल साहब ने बैल दी तो जल्दी एक औरत ने दरवाज़ा खोला। वो जमाल साहब की बीवी थी, जो इन सब को देखकर मुस्कुराते हुए इनका इस्तकबाल करने लगी। वो दिल की बहुत नरम और बहुत अच्छे अखलाक की मालकन थी। वो एमल से बहुत मोहब्बत से मिली। कैसी है मेरी बेटी? एमल के माथे को चूमते हुए इन्होंने एमल से सवाल किया। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? एमल ने भी इनकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दिया। जावियार पास खड़ा एमल को देख रहा था। इसका दिल एमल के बगैर बिल्कुल नहीं लग रहा था। बार बार इसे ये ख्याल आता कि अब एमल कुछ दिन यहाँ रहेगी, और हर बार वो बेचैन हो जाता है। एमल की चाची जावियार से भी मिली। इनके रवैये से अंदाज़ा हो रहा था कि वो सब की आमद से बहुत खुश थी। सब हाल में बैठे बातों में मसरूफ थे जब एक प्यारी सी लड़की चाय लेकर आई। ये एमल के चाचा की बेटी रिदा थी, जो कि न सिर्फ शक्ल से प्यारी थी बल्कि इसकी आदत भी बहुत प्यारी थी। आप ही कैसी हैं आप? रिदा ने एमल के गले लगते हुए पूछा। इससे पहले कि एमल को जवाब देती वो दोबारा शुरू हो गई। आप ही, मैंने आपको बहुत मिस किया। अब मैं आपको वापस नहीं बिल्कुल जाने दूंगी। अब हम दोनों बहन अब हम दोनों मिलकर सारा गांव घूमेंगी। मैं आपको सारे गांव की प्यारी प्यारी जगह। रिदा बेटा अभी बस करें, एमल को चाय पीने दें, फिर आप इनसे सारी बातें कर लीजिएगा। इसकी पटर पटर चलती जबान को जमाल साहब ने ब्रेक लगाई। ठीक है अब्बा। फिर रिदा की नज़र जावियार पे पड़ी। भैया आप कैसे हो? मैंने आपको भी मिस किया, और अब ना मैं आपको भी कहीं नहीं जाने दूंगी। अब आप कुछ दिन हम इधर हमारे साथ रहना। रिदा ने जावियार से हाथ मिलाते हुए कहा। इसकी मासूमाना अंदाज पे जावियार हंसा। जी जी, जैसे मेरी छोटी बहन कहे, जावियार ने मुस्कुराते हुए कहा। सब बैठे चाय पी रहे थे और छोटी मोटी बातें कर रहे थे। एमल अब भी बेचैन थी। जावियार के इतना पुरसकून होना कहीं ना कहीं इसके दिल को तोड़ रहा था। हुमा एमल के जाने की वजह से परेशान थी। वो अपनी किसी दोस्त के घर गई थी जब इसे एमल के जाने का पता लगा। इसने अपने बाबा से भी इस बात का शिकवा किया, पर इन्होंने इसे समझाना शुरू कर दिया कि अगर वो अपने बाबा के घर जाना चाहेगी तो हम रोक नहीं सकते। वो परेशान सी अपने कमरे में बैठी थी। अब इसका किसी काम में भी दिल नहीं लग रहा था, वरना जब वो दोनों बोर होती थी तो केक बेक करने लग जाती थी। पर आज तो एमल भी मौजूद नहीं थी। काफ़ी देर बाद जब वो मज़ीद ऐसे ही बैठ ना सकी तो अपना बैग उठाती शॉपिंग करने के लिए जाने लगी। नीचे आई तो टीवी लाउंज में इस वक्त कोई मौजूद नहीं था। किचन में झांका तो अम्मा शायद कोई काम कर रही थी। अम्मा, हम शॉपिंग करने जा रहे हैं। घर में एमल भी नहीं है तो हमें बिल्कुल अकेले बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। हुमा ने किचन में मौजूद कुर्सी पर बैठते हुए कहा। अच्छा चली जाओ, पर साथ में गार्ड्स को लेकर जाना, क्योंकि आपके बाबा ने सख्ती से गार्ड्स को साथ ले जाने का ऑर्डर दिया है। जुलेखा बेगम ने चाय में चीनी डालते हुए कहा। ओके अम्मा। इनके गालों पे बोसा देती हुई जल्दी में बाहर निकल गई। जुलेखा बेगम इसकी हरकत पे बस मुस्कुरा गई। हुमा 3 गार्ड्स के साथ शॉपिंग पे जा रही थी जब अचानक गाड़ी की फ्रंट सीट पे मौजूद गार्ड और ड्राइविंग सीट पे मौजूद गार्ड के कान में कुछ खिसफिसाने लगा। हुमा अपने फ़ोन पे मसरूफ़ थी, इसने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, पर अचानक लगने वाली गाड़ी को टक्कर की वजह से इसकी चीख निकल गई। गार्ड जल्दी से हरकत में आए। मैम आप प्लीज़ गाड़ी से बाहर मत निकलिएगा। एक गार्ड जो फ्रंट सीट पे बैठा था अब हुमा को हदायत देता अपनी पिस्तौल चेक करता बाहर निकल गया। हुमा अब काम पे जा रही थी। इसे ऐसा लग रहा था जैसे आज इसका इस दुनिया में आखिरी दिन है। दिल में कलमे पढ़ती वो अब बस अपने बाप भाइयों को याद कर रही थी। बाबा कहाँ हैं आप? अल्लाह मेरे बाबा को मेरे पास भेज दे। रोते हुए बस अब वो दुआएं कर रही थी। अचानक फिजा में गोलियां चलने की आवाज़ें आना शुरू हो गई। वो शीशे से बाहर देखने लगी। वहाँ चलती गोलियां देख वो अपने सर घुटनों में दिए रोए जा रही थी। फयाज जो कितने दिनों से हुमा की ताक में बैठा था, आज जब इसे हुमा के निकलने की खबर मिली तो वो बहुत सारे आदमियों के साथ इसे किडनैप करने आ गया। सारे आदमी बहुत ट्रेन थे क्योंकि इसे अंदाज़ा था कि हुमा बगैर गार्ड्स के बाहर नहीं निकलेगी। जब हुमा लोगों की गाड़ियां घर से काफ़ी दूर हो गई तो इसने इन पर धावा बोल दिया। क्योंकि हुमा
کے ساتھ صرف 3 گارڈ تھے تو وہ بآسانی نے مار کر ہما کو لے جا سکتا تھا، پر یہ صرف اس کی سوچ تھی۔ ان 3 گارڈز نے بھی ان کو ایسا ناچ نچایا کہ وہ تنگ ہو کر رہ گیا۔ آخر کافی دیر بعد وہ ان تینوں کو زخمی کر گئے۔ ہما کو تھوڑی دیر بعد گاڑی کے دروازے کھلنے کی آواز آئی تو اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو ایک مونچھوں والا آدمی گاڑی کے دروازے کی طرف اسے کھینچنے لگا۔ چھوڑو مجھے، میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے، پلیز مجھے چھوڑو۔ وہ اسے پیچھے دھکیلتی اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کرنے لگی۔ فیاض نے اس کے منہ پہ ایک سفید رنگ کا رومال رکھا۔ ہما نے ہاتھ پیر مارنے کی کوشش کی پر جلد ہی اس کے ہاتھوں نے حرکت چھوڑ دی اور وہ گاڑی میں بے ہوش ہو گئی۔ فیاض نے اسے اٹھایا اور اپنی گاڑی میں اسے ڈالتا اپنے آدمیوں کے ساتھ جلدی سے وہاں سے نکل گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ داؤد چودھری تک خبر پہنچ چکی ہوگی اور وہ کسی بھی وقت وہاں پہنچ سکتا تھا۔ سلطان حوریہ کو گود میں اٹھائے بیڈ روم میں آیا۔ حوریہ کا جسم اب بھی ہلکا ہلکا ہل رہا تھا کیونکہ وہ ہچکیاں لیتی رو رہی تھی۔ سلطان اس کے ری ایکشن سے کافی حیران ہوا تھا کیونکہ اسے اندازہ نہیں تھا کہ حوریہ اتنی نازک دل کی ہے۔ اب اسے آگے کا سوچ کر پریشانی ہو رہی تھی کیونکہ وہ جانتا تھا اب جلد ہی حوریہ کو بہت سارے دکھ ملنے والے ہیں۔ وہ اس سب کو سوچ کر وہ اب پریشان ہو رہا تھا۔ اب اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ صرف چند دنوں میں ہی حوریہ اس کے ساتھ بے حد اٹیچ ہو گئی تھی۔ اس کے بالوں کو سہلاتا ہوا اسے بستر پر لٹانے لگا۔ حوریہ نے سختی سے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں ادھر ہی ہوں حوریہ، آنکھیں بند کرو اور لیٹو۔ اس کے بالوں کو سہلاتا ہوا اسے سونے کا بول رہا تھا۔ حوریہ کے بال اسے بے حد پسند تھے۔ لمبے لمبے گھنے بالوں سے آتی مہک اسے بے قابو کر رہی تھی۔ سلطان جی، اب آپ ہم پہ غصہ تو نہیں کریں گے نا؟ آنکھوں کو اٹھائے وہ سوال کرتی سیدھے اس کے دل کو دھڑکا رہی تھی۔ سلطان اس پہ ہلکا سے جھکا ہوا تھا۔ نہیں میری جان، سوری جو آپ کو آج ستایا، اب آپ سو جاؤ۔ اس کی آنکھوں پر بوسہ دیتا وہ اسے مطمئن کر رہا تھا۔ اس کی بات پہ حوریہ کچھ مطمئن ہوتی دوبارہ آنکھیں بند کر گئی۔ سلطان اس کے بال سہلاتا اپنی سوچوں میں محو تھا۔ وہ اب مائرہ سے دستبردار نہیں ہو سکتا تھا اور مائرہ سے وہ شادی ضرور کرنے والا تھا۔ اب اسے اپنے اور حوریہ کو لے کے پریشانی ہو رہی تھی۔ حوریہ کو جب اس کی اور مائرہ کی شادی کا پتہ لگنا تھا، نہ جانے اب اس کا کیا ری ایکشن ہونا تھا۔ کچھ دیر بعد ساری سوچوں کو پس پش ڈال کر حوریہ کے گالوں کو چومتا وہ اس کی گردن میں چیرے دیے سونے کی کوشش کرنے لگا کیونکہ وہ آج کافی تھک چکا تھا اور حوریہ کی ذات ایسی تھی جو اس کی ساری تھکن اتار سکتی تھی۔ زاویار جب نکلنے لگا تو جمال صاحب کچھ دن رکنے کی رٹ لگا دی۔ زاویار نے انہیں کافی منع کیا پر جمال صاحب جیسے سن ہی نہیں رہے تھے۔ اب کچھ زاویار کا بھی وہاں رکنے کا دل تھا، تبھی وہ بھی شاید یہی چاہ رہا تھا۔ آخر جب جمال صاحب نے اسے واپس نہ جانے کا حتمی فیصلہ سنایا تو زاویار خاموش ہو گیا۔ اس کی خاموشی دیکھ ایمل گڑبڑا گئی۔ کچھ بھی ہو پر اب زاویار کا وہاں رکنا وہ افورڈ نہیں کر سکتی تھی۔ چاچو شاید انہیں ضروری کام ہوگا اور اسی وجہ سے وہ مجبور ہیں، آپ کو منع بھی نہیں کر پا رہے، آپ بھی سمجھے نا۔ ایمل نے آخر کار اپنی چپا توڑی۔ اس کی بات زاویار کے تن بدن میں آگ لگا گئی۔ ارے نہیں، اب اتنی بھی کوئی مجبوری نہیں کہ انکل آپ اتنی محبت سے بول رہے ہیں اور میں منع کر دوں، اور ویسے بھی ابھی میرا اتنا کوئی ضروری کیس نہیں ہے اور میں 1 ویک کے لیے آیا تھا تو میں یہاں رک جاؤں گا۔ زاویار نے اپنی بات ختم کر کے ایمل کی طرف مسکراہٹ اچھالی۔ پر آپ کا سامان بھی نہیں ہے اسی لیے میں۔ ایمل نے پھر سے احتجاج کیا۔ کوئی بات نہیں، آپ کسی کو کال کر دینا، وہ آپ کا سارا سامان آپ کو دینے کے لیے آ جائے گا۔ جمال صاحب نے کہتے ہی بات ختم کر دی۔ جی انکل، جیسا آپ چاہیں، اور میں بھی یہ گاؤں دیکھنا چاہتا ہوں تو کچھ دنوں کے لیے رک ہی جاتا ہوں، زاویار نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ایمل کو اب دن میں تارے نظر آ رہے تھے۔ اس نے کتنا سوچا تھا کہ یہاں آ کر کچھ دنوں بعد وہ یہاں سے ہی زاویار سے طلاق کا مطالبہ کرے گی اور اس سے الگ ہو جائے گی، پر اب اس سے اندازہ ہو رہا تھا کہ سب کچھ بہت مشکل بلکہ ناممکن سا ہونے والا ہے۔ اپنی انگلیاں مروڑتی وہ ردا کے ساتھ اس کے کمرے میں چلی گئی کیونکہ اب اس کے کمرے میں زاویار ٹکنے والا تھا۔ زاویار جمال صاحب سے باتیں کر رہا تھا۔ اس کی نگاہوں نے دور تک ایمل کا پیچھا کیا۔ ہما کی آنکھ کھلی تو وہ ایک کمرے میں بند تھی۔ یہ کمرہ ہر طرح کی آسائش رکھتا تھا۔ وائٹ پردوں سے روشنی چھن سے اندر آ رہی تھی۔ پہلے جسے کچھ سمجھ نہ آئی وہ غیب دماغی سے سارا کمرہ دیکھ رہی تھی۔ آہستہ آہستہ اس کا دماغ بیدار ہونے لگا اور اسے اندازہ ہوا کہ کچھ دیر پہلے وہ کڈنیپ ہوئی تھی۔ بس اس خیال کا آنا تھا کہ اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی۔ اب اسے شدت سے داؤد صاحب کی یاد آ رہی تھی۔ بابا کہاں وہ آپ؟ یا اللہ پلیز میرے بابا کو بھیج دیں۔ دل میں دعا کرتی وہ بس اپنے باپ کو یاد کر رہی تھی۔ اس نے دروازہ نہیں پیٹا کیونکہ اسے اندازہ تھا کہ شاید وہ کڈنیپر اب بھی یہی سوچ رہے ہیں کہ وہ بے ہوش ہے اور ہوش آنے پہ وہ شور مچائے گی۔
अब इसे भूख भी महसूस हो रही थी। काफ़ी देर बैठने के बाद वो खड़ी होती कमरे का जायज़ा लेने लगी। कमरे की शान और शौकत देख इसे अंदाज़ा हो गया था कि ये जो कोई भी है इसके बाप के जितना ही अमीर है, पर अभी इसका दिमाग मज़ीद कुछ भी नहीं सोच पा रहा था। अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और वो कोई आदमी कमरे में दाखिल हुआ। हुमा इसका चेहरा सही से देख नहीं पाई क्योंकि इसने अपने चेहरे को कवर किया हुआ था। कौन? हुमा ने डरते हुए पूछा। शम्स ने दरवाज़ा बंद किया और हल्के हल्के कदम लेता एमल की तरफ, सॉरी यहाँ हुमा होना था, हुमा की तरफ आने लगा। हुमा को लगा ये आदमी गलत इरादे से इसकी तरफ बढ़ रहा है और वैसे भी वो इतना डर गई थी कि इसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। देखो, मेरे करीब नहीं आना, तुम जानते नहीं हो कि मैं कौन हूँ। हुमा ने इसे धमकी दी। इसकी इस हरकत पे शम्स चेहरा मुस्कुराया। वो अब भी इसकी तरफ बढ़ रहा था और हुमा पीछे को कदम लेती अब और डर गई थी। प्लीज़ मेरे साथ कुछ गलत मत करना, प्लीज़, आप जो मांगोगे मैं आपको वो सब कुछ दिलाऊंगी, पर प्लीज़ कुछ गलत। ये छोड़। इसकी बात मुकम्मल नहीं हुई थी जब शम्स ने इसे बाजू से पकड़कर खींचा। वो सीधा शम्स के सीने से जा लगी। इसका सर शम्स के सीने से जा लगा और वो कद और उम्र के मामले में शम्स से बहुत ही ज़्यादा छोटी थी। एक बात बोलूँगा, मानोगी? शम्स ने इसके कान के पास झुकते हुए कहा। एमल अब मुसलसल कांप रही थी और इसे लगा कि शायद ये आदमी किसी पैसे वगैरह की चाह कर रहा है। तभी इसने जल्दी से गर्दन को हिलाया। इसकी हरकत भी शम्स के होंठों पे मुस्कुराहट आई, पर इसने मास्क पहना हुआ था, तभी एमल इसकी मुस्कुराहट देख नहीं पाई। चलो फिर तैयार हो जाओ, कुछ देर तक हमारा निकाह है। शम्स ने इसके सर पे जैसे एक बम फोड़ा। आप होश में तो हैं? मैं आपसे कभी निकाह नहीं करूंगी। आप हो कौन? ना मैं आपको जानती हूँ और आप मुझे निकाह का बोल रहे हैं। अपनी आंखों को पूरा खोले हुई से अपना आप छुड़ाती जोर से बोली। मैं अपनी बात दोहराता नहीं हूँ और तुम्हें मैं आखिरी बार बोल रहा हूँ कि जल्दी तैयार हो जाओ, कुछ देर बाद हमारा निकाह है। इसकी बात पे हुमा ने गुस्से से धक्का देना चाहा जब वो खुद नाकाम हो गई। प्लीज़, मैंने आपका क्या बिगाड़ा है? प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मुझे अपने बाबा के पास जाना है। हुमा ने रोते हुए कहा। बस हुमा, अब आपकी पापा करने की उम्र ख़त्म हो गई। अब पापा करना बंद कर दो। शम्स ने इसके बालों को कान के पीछे उड़ासा। प्लीज़ दूर रहो। हुमा ने इसका हाथ जोर से झटका। आखिरी बार बोल रहा हूँ कि निकाह के लिए खुद को तैयार करो। इस बार शम्स खुद पीछे हो गया। इसने हुमा को छोड़ा तो हुमा अपना बाजू थामे पीछे हो गई। चाहे आप जो भी कर लें, यूं मुझे किडनैप करके मुंह छुपाकर तुम आओगे और मैं तुमसे शादी कर लूंगी। हुमा की बात पे वो वापस जाता हुआ फिर से इसकी तरफ मुड़ा। सबसे पहली बात कि आज के बाद अगर तुम्हारे मुंह से मैंने मेरे लिए तुम सुना, जबान खींच लूंगा। और दूसरी बात, अगर मेरे चेहरा देखना चाहती हो तो देख सकती हो। शम्स ने बोलते ही अपने चेहरे से मास्क उतारा और टोपी को भी उतार कर बेड पे फेंका। तुम? हुमा की तो आंखें बाहर आ गई। जी मैं। शम्स ने मुस्कुराते हुए अपने सीने पे बाजू बांधे और दोबारा फिर से तुमने मुझे तुम बोला। अंकल, आपको शर्म नहीं आती? मैं आपकी बेटी की उम्र की हूँ और आपको मुझसे शादी? क्या बकवास कर रही हो? कौन सी बेटी? अब इतनी बच्ची ना बनो और बच्ची हरगिज नहीं हो। जल्द ही मैं तुम्हें इस चीज़ का एहसास दिला दूंगा। शम्स ने गुस्से से कहा। इसे वाकई हुमा की इस बात पे गुस्सा आया था। हम मर भी जाएंगे पर आपसे निकाह नहीं करेंगे और आपको अपने वक्त पे निकाह कर लेना चाहिए था। इस उम्र में आके आपको शादी का भूत चढ़ा है। शम्स को देख हुमा को अंदाजा हो गया था कि वो इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तभी वो बेधड़क बोल गई। अपने वक्त से तुम्हारा क्या मतलब है? हाँ, अगर ऐसी बात है तो मतलब अब तुम्हारे भाई दानियाल की उम्र भी निकल चुकी है ना, क्योंकि अब वो भी तकरीबन मेरी उम्र का है। इसकी बात पे हुमा लाजवाब हो गई, पर वो हार कहाँ मानने वाली थी। जो भी हो, पर हम तो आपसे शादी नहीं करेंगे। आपको अगर इतना शौक है तो किसी और से जाकर करें। हुमा ने दानियाल वाली बात का गुस्सा निकालना चाहा। शादी तो तुमसे ही करूंगा और बच्चे भी तुम ही दोगी मुझे। शम्स की बात पे हुमा गड़बड़ाई। कुछ तो शर्म कर लें आप। किस तरह आप मेरे साथ बेशर्मों वाली बातें कर रहे हैं? गुनाह हो रहा है आपको। और अच्छा, तो फिर ऐसा करते हैं, निकाह करके फिर इससे सवाब में बदल देते हैं। शम्स ने मुस्कुराते हुए कहा। हरगिज नहीं। जो भी कर लो, निकाह मैं कभी भी आपसे नहीं करूंगी। और अगर इतना ही ज्यादा मजबूरी है तो आप मेरे बाबा से एक बात क्यों नहीं करते? हुमा ने इसे एक बेहतरीन मशवरा दिया। हाँ, जैसे वो एक बार मांगने से ही दे देंगी। शम्स ने दिल में सोचा। तुमसे फजूल के मशवरे नहीं मांगे, चुप करके तैयार हो जाओ। और अगर तुम तैयार नहीं हुई तो अपने खानदान वालों की मौत की जिम्मेदार तुम खुद होगी। शम्स जानता था ये बात इस पे असर करेगी। मुझे ये फजूल की धमकियां ना दे। मेरे घर वाले अल्लाह का शुक्र है सिक्योरिटी में है, आप इनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। हुमा ने चैलेंजिंग अंदाज से कहा। जानता था मैं दाऊद चौधरी की बेटी हूँ, ऐसे कैसे इतनी जल्दी बात मान लोगी? कुछ ना कुछ तो करना ही था।
اتنا بول کر شمس نے جیب سے اپنا فون نکالا اور کسی کو کال کرنے لگا۔ ہما اس کی ایک ایک حرکت کو نوٹ کر رہی تھی۔ اچانک سامنے سے کسی نے شمس کو ویڈیو کال کی تو شمس نے مسکراتے ہوئے وہ کال اٹھائی۔ سامنے کی دانیال بیٹھا کسی سے فون پہ بات کر کے مسکرا رہا تھا اور اس کے سر پہ سیدھا کسی نے نشانہ تانا تھا۔ اس وقت دانیال کے گارڈز اس کے ساتھ موجود نہیں تھے۔ ہما نے جلدی سے شمس کے ہاتھوں سے فون کھینچا۔ یہ تو میرے بھائی ہیں، پر یہ کون؟ پلیز میرے بھائی کے سر سے یہ نشانہ ہٹاؤ، اگر اس نے شوٹ کر دیا تو؟ ہما نے فکر مندی سے کہا کہ وہ جانتی تھی کہ اگر گولی چل گئی تو اس کے بعد 1 سیکنڈ میں دانیال کی جان جا سکتی تھی۔ ارے تمہارے بھائی تو فل سیکیورٹی میں ہے نا، تو میں تمہیں اسے مار کر دکھاتا ہوں، پھر تمہیں یقین آئے گا کہ شمس شاہ کتنی پاور رکھتا ہے۔ شمس نے مسکراتے ہوئے طنز کیا۔ پلیز دیکھیں، میرے بھائی نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ آپ کو ہم سے کیا دشمنی ہے؟ آپ نے کتنی بار میرے بابا کے کام میں بھی دخل اندازی کی ہے، پر اس بار تو آپ حد پار کر رہے ہیں۔ دیکھیں ہم ساری بات کرتے ہیں، بس آپ پلیز میرے بھائی پہ نشانہ تانے اس بندے کو ہٹائیں۔ ہما کو بالکل سمجھ نہیں لگ رہی تھی کہ وہ اس وقت کیا سوچے، کیا قدم اٹھائے۔ شمس نے فون کو دوبارہ اس کے سامنے لہرایا۔ سر کیا کرنا ہے؟ بس آپ کے حکم کی دیر ہے۔ فون سے کسی کی مردانہ آواز گونجی۔ اس کی بات پہ ہما نے شمس کو دیکھا۔ ارے فیاض کو اب تمہارے ہونے والی بھابھی ہی ڈیسائیڈ کرے گی۔ کہ کیا کرنا ہے۔ تو ہاں مسز ٹوبی، بتائیں کیا کرنا ہے؟ مار دوں تمہارے بھائی کو یا پھر نکاح کرو گی؟ شمس نے ہما سے کہا۔ ہما روتے ہوئے وہیں بیٹھ گئی۔ اس کا رونا شمس کو تکلیف دے رہا تھا، پر اسے ہمیشہ ہمیشہ سے اپنا کرنے کے لیے یہ ضروری تھا۔ ایک کام کرو فیاض، تم دانیال کے دماغ کو آج ہی اڑا دو، لگتا ہے بہن کو اتنا پیارا نہیں ہے۔ شمس نے اس کے ساتھ بیڈ پہ بیٹھتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پہ ہما نے دیکھا تو سکرین پہ آدمی بالکل دانیال کے سر کا نشانہ باندھے اب بالکل حرکت نہیں کر رہا تھا۔ نہیں پلیز اسے روکو پلیز، ہما نے جلدی سے شمس کا بازو تھامتے ہوئے کہا۔ تو پھر بتاؤ نکاح کرو گی مجھ سے؟ شمس اب اس کی آنکھوں میں دیکھتے سوال کر رہا تھا جو آنسوؤں سے بھری ہوئی تھی۔ اس کی بات پہ ایک پل کو ہما خاموش ہو گئی۔ اس نے بہت بار ٹی وی پہ شمس کے بارے میں سنا تھا کہ اس نے اتنے بندوں کو مروایا، کسی کے جسم کے کچھ حصے کاٹنے والی باتیں سے کوئی بھروسہ نہیں تھا۔ ٹھیک ہے میں آپ سے نکاح کروں گی، پر آپ وعدہ کرو کہ میرے گھر میں سے کسی کو بھی کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گے۔ ہما کی بات پہ شمس مسکرایا۔ پکا وعدہ، اس نے ہما کا ہاتھ پکڑ کر کہا۔ ہما نے غصے سے اپنا ہاتھ کھینچ لیا۔ شمس نکاح کی تیاریاں دیکھنے کے لیے کمرے سے باہر چلا گیا۔ ہما اب بیٹھی بس روئی جا رہی تھی، نہ جانے اب کیا ہونا تھا اسے اب اس بات کی فکر تھی کہ جب اس کے پاپا کو پتہ چلنا تھا کہ ان کی بیٹی نے ان کے دشمن کے ساتھ نکاح کیا ہے تو وہ کتنا ہرٹ ہوں گے، اور اس کے بعد ان کے اور شمس کے بیچ جنگ چھڑنی تھی، اس کا تو کسی کو اندازہ بھی نہیں تھا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اتنی جلدی ہار نہیں مانے گی۔ ایک بار پھر سے ہمت باندھتی وہ یہاں سے بھاگنے کے لیے کوئی راستہ ڈھونڈنے لگی، جبکہ باہر شمس مسکراتا ہوا اسے سوچ رہا تھا۔ نکاح کے تقریباً سارے انتظامات ہو گئے تھے۔ کیسی لگ رہی ہوں؟ کائنات نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ نیوی اور سکن رنگ کے ملی جلی شرارے اور شرٹ میں وہ بالکل جیسے کوئی پری لگ رہی تھی۔ اس نے آج ہلکا پھلکا میک اپ بھی کیا ہوا تھا، اور ظاہر سی بات تھی اگر وہ تیار ہوتی تھی دانیال کو دیکھنا تو لازم تھا دانیال کو دکھانا تو لازم تھا۔ بالکل میری چھوٹی سی دلہن لگ رہی ہو، دانیال نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر پہلے ہی وہ اپنی ایک میٹنگ ختم کر کے آیا تھا۔ اسی میٹنگ میں ہی فیاض نے اس پہ نشانہ تانا ہوا تھا اور شمس کو ویڈیو کال پہ دکھا رہا تھا۔ اس کی بات پہ کائنات مسکرائی۔ میں نے تمہاری فلائٹ ڈن کر دی ہے، جلدی سے پاکستان آؤ تاکہ تمہیں اپنے سامنے دیکھ سکوں، دانیال نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آ کے بھی کیا فائدہ جب آپ نے ابھی تک اپنے ماما بابا سے ہمارے بارے میں کوئی بات نہیں کی؟ کائنات کی بات پہ دانیال خاموش ہو گیا۔ بے فکر رہو، میں 1-2 دن تک بابا سے بات کرنے والا ہوں، دانیال نے اسے حوصلہ دیا۔ دانیال آپ کو لگتا ہے کہ وہ مان جائیں گے؟ اور مجھے تو ابھی بھائی سے بھی بات کرنی ہے، نہ جانے ان کا کیا ری ایکشن ہوگا۔ مجھے تو نہیں لگتا کہ بھائی ہماری شادی کے لیے مانیں گے، کائنات نے اداسی سے کہا۔ میری جان آپ کیوں فکر کر رہی ہیں، میں ہوں نا یہ سب سنبھالنے کے لیے، اور اگر تمہارے لیے تمہارے بھائی کے پاؤں بھی پکڑنے پڑے تو پکڑوں گا، دانیال نے ہنستے ہوئے کہا۔ دانیال سیریس ہو جائیں، یہ ہماری زندگی کی بات ہو رہی ہے اور مجھے نہیں پتا، میں نے بس آپ سے شادی کرنی ہے۔ اب یہ ہے کیسے، اب آپ ہیں کیسے سب کو منانا ہے، کیا کرنا ہے، یہ سب آپ سوچو۔ کائنات کی بات پہ دانیال نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ دونوں اس وقت ویڈیو کال پہ بات کر رہے تھے۔ اس دن میرا موڈ خراب تھا، ایک ویٹر نے میرے سارے کپڑوں پہ جوس گرا دیا تھا تو میں آپ کی بات سن نہیں پائی، پر آپ کچھ بات کر رہے تھے۔ کائنات کو کچھ دن پہلے کا وہ سین یاد آیا۔ ہاں وہ بس ایسے ہی، بابا نے مجھ سے شادی کی بات کی تھی، اس کی بات
پھر کائنات حیران ہوئی، تو آپ نے کیا بولا؟ دانی آپ کے پاپا پتہ نہیں کس دن میری جان لے لیں گے، اس بار تو اس لڑکی کی پک نہیں لائی نا؟ کائنات نے فکر مندی سے کہا۔ اس کی فکر پہ دانیال مسکرایا۔ نہیں یار، بس بول رہے تھے کہ عمر جا رہی ہے، جلدی کرو، کوئی لڑکی پسند کرو۔ اب انہیں کون بتائے کہ لڑکی تو 2 سال سے پسند ہے، بس وہ لڑکی مجھے روکے ہوئے ہیں، ورنہ میں کب کا اس کے بارے میں آپ سب کو بتا دیتا اور کسی نہ کسی طرح اس کے بھائی کے کان میں بھی بات ڈال دیتا۔ دانیال کی بات پہ کائنات نے اسے گھورا۔ ہاں تو آپ سیٹ ہو گئے ہیں لائف میں، پر میری تو ابھی پڑھائی رہتی ہے نا، اور آپ کی وجہ سے ابھی واپس آ رہی ہوں، ورنہ ابھی میرا یہی یونی میں ایڈمیشن لینے کا پلان تھا۔ کائنات کی بات پہ دانیال نے اسے گھورا۔ میرا دماغ نہ خراب کرنا، یہ 2 سال بھی میں نے خود سے بہت دور رکھا ہے، اور اتنا پڑھ پڑھ کر کیا کرو گی؟ تمہاری وجہ سے میں اتنا لیٹ شادی کر رہا ہوں، اور تم ہو کہ یونی میں ایڈمیشن لینا ہے، اب کیا بڈھا ہو کر شادی کروں گا؟ اور ہمارے بچے مجھے ہر روز خواب میں بولتے ہیں کہ ماما کا تو کوئی پلان نہیں ہے ہمیں اس دنیا میں لانے کا، آپ ہی کچھ سوچو۔ دانیال کی بات پہ کمرے میں کائنات کا کہکا گونجا۔ اسے ہنستا دیکھ دانیال بھی ہنسا۔ وہ لڑکی اس کی رگوں میں بسے خون سے بھی زیادہ اس کے لیے ضروری تھی، اس کی پہلی اور آخری محبت، اس کی کل کائنات۔ اسے ہنستا دیکھ دانیال کو بہت سکون ملتا تھا۔ دانیال بس جلدی سے اسے اپنا بنانا چاہتا تھا۔ اچھا سنو، اچھے سے حجاب کر کے جانا، مجھے سننے میں آیا کہ تم نے بہت بار چادر سر پہ نہیں رکھی اور اب تمہیں اس کی یہ معافی نہیں ملنی۔ آج کے بعد بغیر حجاب کے بالکل نہیں نکلنا۔ دانیال نے سختی سے وارن کیا۔ اوکے جی، جیسا آپ چاہیں۔ کائنات نے اس کی بات کا برا نہیں منایا تھا، اسے ماڈرن لڑکیوں کی طرح رہنا اچھا لگتا تھا، پر دانیال اس کی زندگی کا وہ انسان تھا جو اس کے ہر شوق، ہر ضرورت سے پہلے تھا۔ اس نے کبھی بھی دانیال کے علاوہ کسی کو نہیں سوچا۔ وہ اس کی کچی عمر کی محبت تھا جو اس کے پورے دل پہ مضبوطی سے اپنی جڑیں گاڑ چکا تھا۔ کائنات نے اس کی حجاب والی بات کا برا نہیں منایا تھا۔ وہ لڑکیوں جیسی نہیں تھی کہ یہ چاہے کہ وہ مجھ سے میری آزادی چھین رہا ہے، مجھ پہ حکم چلا رہا ہے، یا وہ چھوٹی سوچ کا ہے، بلکہ وہ ان ہدایات کے پیچھے چھپی اس کی فکر کو دیکھ رہی تھی۔ مجھ پہ نظر رکھوائی ہوئی ہے، کائنات نے آنکھیں سکیڑتے ہوئے کہا۔ دانیال مسکرایا۔ کیا کروں یار، بے بس ہوں، اور تمہارے علاوہ دل نہیں لگتا کسی چیز میں، دانیال نے بے بسی سے کہا۔ کائنات مسکرائی۔ اچانک دروازہ ناک ہوا۔ کم آن، دانیال نے بلند آواز سے کہا اور فون کو ہلکا سے جھکا دیا۔ رافیان کمرے میں داخل ہوا۔ سر آپ کی میٹنگ ہے، کب سے آپ کا ویٹ کیا جا رہا ہے۔ رافیان کی بات پہ دانیال کو یاد آیا کہ آج تو اس کی ایک ضروری میٹنگ تھی۔ اچھا آپ جاؤ، میں ابھی آتا ہوں۔ دانیال نے اسے واپس جانے کا بولا تو وہ سر جھکاتا واپس چلا گیا۔ اچھا اپنی میٹنگ میں جائیں، اپنی میٹنگ میں دیکھ لیں، ہم پھر بات کرتے ہیں۔ کائنات کی بات پہ دانیال نے سر اس بات میں ہلایا۔ ٹھیک ہے، تم بھی اپنی دوستوں کے ساتھ جاؤ اور میں میٹنگ سے فری ہو کر بات کرتا ہوں تم سے، دانیال نے کہتے ہی اسکرین پہ 21 کی کائنات نے ہنستے ہوئے فون بند کر دیا۔ دانیال بھی مسکراتا اپنی فائل لیتا کیبن سے چلا گیا۔ دانیال اور کائنات کی ملاقات 2 سال پہلے ایک بزنس پارٹی میں ہوئی تھی۔ وہ لڑکی پہلی نظر میں دانیال کو پسند آ گئی تھی۔ کائنات اس وقت کافی چھوٹی دکھتی تھی۔ کائنات شمس کے ساتھ اس پارٹی میں آئی تھی، پر جب وہ بور ہونے لگی تو ایک کارنر پہ بیٹھ گئی، وہیں وہ دانیال کو پسند آئی۔ دانیال اس کے پاس آیا اور کچھ باتوں کے بعد کائنات کو بہت چھوڑا لگا، پر جلد اس کی رائے دانیال کو لے کر بدل گئی۔ پھر دانیال نے اس کا نمبر نہ جانے کیسے حاصل کیا، اور باتیں ہوتی ہوتی محبت کا رنگ بہت کڑا ہو گیا۔ جب دانیال کو پتہ چلا کہ وہ شمس کی بہن ہے، تب اقبال کو اس کی امید ٹوٹی، پر وہ اب پیچھے نہیں ہٹ سکتا تھا۔ کائنات بھی سب جانتی تھی، پر وہی بات، محبت میں اب ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی پیچھے ہٹ نہیں سکتا تھا۔ دانیال نے شمس سے بات کرنے کا سوچا، پر اسے کائنات نے منع کر دیا کہ ابھی ویسے بھی اس کے بھائی نے اس کا رشتہ نہیں دینا تھا، کیونکہ وہ بس 16 سال کی تھی۔ تب اس نے دانیال سے 2 سال کا وقت مانگا اور پڑھنے کے لیے امریکہ چلی گئی۔ دانیال نے اس کے دور جانے پہ بہت اعتراض کیا، پر کائنات کی ضد کے سامنے اسے ماننا پڑا۔ کہیں نہ کہیں کائنات اسے اپنی اہمیت کا اندازہ بھی لگوانا چاہتی تھی۔ اس کے دل میں خیال آتا کہ ایسا نہ ہو کہ کبھی شمس ان دونوں کو ساتھ دیکھے اور دانیال کو کوئی نقصان پہنچا دے۔ انہی سب باتوں کی وجہ سے وہ باہر چلی گئی، اور اب اس کی 2 سال بعد واپسی تھی۔ زاویار کھانا کھانے کے بعد بستر پہ سویا ہوا تھا۔ اب اسے اس موقع کی تلاش تھی جب اسے ایمل اکیلے میں ملتی اور وہ اس کی عقل کو ٹھکانے لگاتا۔ دوسری طرف ایمل ردا کے ساتھ سوئے بس زاویار کے بارے میں سوچ رہی تھی، نہ جانے اب زاویار اس کے ساتھ کیا کرنے والا تھا، کیونکہ اسے اندازہ تھا کہ اگر زاویار یہاں رکا ہے تو ضرور وہ اسے اس سب کے بارے میں باز پرس کرے گا۔ ایک تو جگہ بدلنے کی وجہ سے بالکل نیند نہیں آ رہی تھی، اوپر سے اندھیرا بھی کافی گہرا تھا، یا پھر اسے لگ رہا تھا۔ کافی دیر جاگنے کے بعد اچانک اسے اپنے ہاتھوں پہ کسی دوسرے کے ہاتھوں محسوس ہوا۔
وہ اس لمس کو کبھی بھی نہیں بھول سکتی تھی۔ یہ زاویار تھا، بس اتنا محسوس ہونا تھا کہ اس کا منہ کھل گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ چیختی، زاویار نے جلدی سے اس کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں میں لیا اور اتنی زور سے اس کا منہ بند کیا کہ ایمل کے منہ سے بس تک نہ نکلی، اف تک نہ نکلی۔ چیخ نے کیا خاک نکلنا تھا۔ زاویار اس کے پورے جسم پہ لیٹ گیا۔ زاویار کا وزن برداشت کرنا ایمل کے لیے کافی مشکل تھا۔ یہ سب ایسے ہوا کہ پاس ہوئی ردا کو ذرا تک محسوس نہیں ہوا۔ ایمل خود کو چھڑانے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ پورا جسم زاویار کے نیچے دبا ہوا تھا جسے وہ ہلا تک نہیں سکتی تھی اور ہونٹ تو جیسے سل چکے تھے۔ زاویار اس کے منہ کو آزادی بخشتے اس کے ہونٹوں کی نرماہٹ محسوس کرنے لگا۔ اس سے پہلے کہ ایمل کچھ بولتی، زاویار نے اس کے کان کے پاس سرگوشی کی، کچھ بھی بولنے سے پہلے سوچ لینا کہ یہ تمہارے چاچا کا گھر ہے اور یہاں پہ اگر وہ سب اس وقت ہمیں اس حال میں دیکھیں گے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، پر تم خود اپنا سوچ لو۔ زاویار نے بولتے ہی پھر سے اس کے لبوں کو چومنا شروع کیا۔ ایمل جانتی تھی زاویار کو تو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا، پر سب کو کیا جواب دیتی، اور اگر اس نے ذرا سا بھی شور چون چراں کی تو ردا بھی پاس ہوئی تھی۔ زاویار کے لمس میں اتنی محبت اور نرماہٹ تھی کہ ایمل بھی بہکنے لگی۔ وہ بھی اب زاویار کا کچھ ساتھ دے رہی تھی۔ وہ بھول چکی تھی کہ وہ کیوں یہاں آئی تھی۔ اسے بس اس کا زاویار چاہیے تھا اور شاید اس کے لیے اب یہ ممکن بھی نہیں تھا کہ وہ زاویار کو چھوڑ دیتی۔ وہ بس اس وقت ہر سوچ سے آزاد ہو کر زاویار کو سوچنا چاہتی تھی۔ اس کی اس حرکت پہ زاویار تھوڑا حیران ہوا، پر ایمل کی یہ حرکت اسے سکون پہنچا رہی تھی۔ دونوں ایک دوسرے میں محو تھے۔ اچانک ایمل کو زاویار کا ہاتھ اپنے سینے پہ محسوس ہوا تو وہ جیسے ہوش میں آئی، جیسے اس کے دماغ نے بھی کام کرنا شروع کیا۔ پھٹ سے آنکھیں کھولتی وہ زاویار کو روکنے لگی۔ اسے مزاحمت کرتا دیکھ زاویار کو غصہ آنے لگا۔ کیا مسئلہ ہے؟ زاویار نے غصے سے کہا۔ زاویار، وہ ردا پلیز جائیے۔ کانپتے ہوئے وہ اسے خود پر سے ہٹانے لگی۔ زاویار نے اس کے گالوں کو زور سے پکڑا اور اسے روتا دیکھ وہ خود پر قابو پاتا غصے سے وہاں سے اٹھ گیا۔ ان دونوں کو سمجھ نہیں لگی کہ اچانک ان کے بیچ کیا کیسے ہو گیا۔ کچھ ہی سیکنڈز میں زاویار کمرے سے غائب ہو گیا۔ پیچھے ایمل اپنے ہونٹوں پہ اب بھی اس کا لمس محسوس کر رہی تھی۔ آنکھوں سے اب بھی آنسو بہہ رہے تھے۔ ایک شرم سے اس کا سر جھکے جا رہا تھا کہ وہ کیسے بہک گئی اور اب کچھ سمجھ نہیں لگ رہی تھی۔ کبھی زاویار ایسا ہو جاتا ہے اور کبھی ایسا جیسے اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ دونوں کی رات آنکھوں میں کٹنی تھی۔ داؤد صاحب اور زلیخا بیگم کمرے میں بیٹھے کچھ باتیں کر رہے تھے جب ایک ملازم بھاگتا ہوا کمرے میں داخل ہوا۔ اس کی اس حرکت پہ داؤد صاحب کے چہرے پہ ناگواری چھا گئی۔ تمیز نام کی چیز ہے تو میں یہ کیا طریقہ ہے کسی کے کمرے میں گھسنے کا؟ داؤد صاحب نے غصے سے کہا۔ سر وہ جن گارڈز کے ساتھ ہما بی بی گئی تھی وہ گارڈز زخمی ہو چکے ہیں اور ہما بی بی کو کسی نے اغوا کر لیا ہے۔ وہ ملازم کافی بزرگ تھا، تبھی ہانپتا ساری بات بول گیا۔ اس کی بات پہ داؤد صاحب کو ایک پل حیرانی ہوئی، دوسرے ہی پل ان کے چہرے پہ فکر مندی اور غصے کے تاثرات تھے۔ زلیخا بیگم کا ہاتھ سیدھا اپنے منہ پہ چلا گیا۔ ہما کا اغوا ہونا کوئی چھوٹی بات ہرگز نہیں تھی۔ یہ آپ کیا بول رہے ہو؟ یہ آپ کو کس نے بولا؟ زلیخا بیگم نے جلدی سے اس ملازم سے پوچھا۔ وہ بی بی جی، ابھی انہی گارڈز میں سے کسی ایک کی کال آئی تھی۔ گارڈ کے ہیڈ کو انہوں نے آپ کو بتانے کا بولا ہے اور خود تقریباً 7-8 گارڈز ہما بی بی کو ڈھونڈنے نکلے ہیں اور باقی کے کچھ گارڈز ان زخمی گارڈز کے پاس گئے ہیں۔ اس کی بات ختم ہونے پہ داؤد صاحب بھاگتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئے۔ ان کے پیچھے ملازم بھی بھاگا جبکہ زلیخا بیگم وہیں صوفے پر ڈھہ گئی۔ نہ جانے کون تھا جو ان کی بیٹی کو لے گیا۔ ان کے دل میں ہما کو لے کے بہت غلط خیالات آ رہے تھے۔ روتے ہوئے وہ بس اس کی سلامتی کی دعا کر رہی تھی۔ داؤد صاحب نیچے آئے تو جلدی سے کچھ گارڈز کو لے کر ہما کا پتہ کرنے نکل گئے۔ گاڑی میں بیٹھے وہ ہما کو لے کر بہت فکر مند تھے۔ جس چیز کا ڈر تھا وہی ہوا۔ جانتے تھے کہ ان کی بیٹی ہر مشکل کو فیس کر سکتی ہیں، پر ان کی بیٹی کوئی مشکل برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ جلدی گاڑی بھگاؤ، کیا مرے ہاتھوں سے گاڑی چلا رہے ہو؟ غصے سے وہ گاڑی ڈرائیو کرتے ڈرائیور پہ گرجے۔ جی سر۔ وہ گارڈ خود بھی ڈر گیا تھا۔ داؤد صاحب نے سب سے پہلے دانیال کو کال کی تھی۔ دانیال اس وقت اپنی میٹنگ اٹینڈ کر رہا تھا۔ فون وائبریٹ ہونے پہ اس نے ہلکی سی نگاہ دوڑائی تو اس کے بابا کی کال تھی۔ داؤد صاحب کی کال وہ کبھی بھی اگنور نہیں کرتا تھا۔ سب سے ایکسکیوز کرتا وہ اپنا فون اٹھایا، حال کی ایک سائڈ پہ آگے۔ جی بابا۔ کال اٹھاتے ہی اس نے یہ الفاظ ادا کیے۔ بیٹا کدھر ہو تم؟ کیا ہوا بابا؟ سب خیریت تو ہے نا؟ داؤد صاحب کی آواز میں موجود پریشانی وہ بھاپ گیا تھا۔ دانیال بیٹا بہت بڑا مسئلہ ہو گیا ہے۔ ہما کو کسی نے کڈنیپ کر لیا ہے۔ وہ کچھ دیر پہلے گارڈ کے ساتھ شاپنگ پہ گئی تھی، پر راستے میں کسی نے ان پہ حملہ کر دیا۔ گارڈز اب زخمی ہو گئے اور ہما کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ اسے وہ کڈنیپر اپنے ساتھ لے کر چلے گئے۔
ताऊ साहब ने सारी बात दानियाल को बता दी। दानियाल की तो समझो किसी ने जान निकाल दी हो, इसकी प्यारी बहन को किसी ने अगवा कर लिया। बाबा आप किधर हो? इस वक्त मैं अभी वहाँ पहुँचता हूँ, दानियाल ने जल्दी से कहा और बिना किसी को बताए वहाँ से ही भागता हुआ बाहर निकल आया। बेटा मैं लोकेशन ऑन कर रहा हूँ, जल्दी इस जगह पहुँचो। दाऊद साहब ने इतना बोलकर कॉल काट दी। दानियाल भागता हुआ पार्किंग में आया और गाड़ी को स्टार्ट करता दाऊद साहब की लोकेशन देखता जन से गाड़ी भगा के ले गया। रास्ते में वो अपनी एक दो एजेंसियों के दोस्तों को कॉल करता इन्हीं हुमा के ढूंढने के काम में लगा चुका था। शम्स कमरे में आया तो देखा हुमा कमरे में मौजूद नहीं है। इसे लगा कि शायद वो वॉशरूम गई हो। इधर नजर दौड़ाई तो दरवाज़ा हल्का सा खोला हुआ था। शम्स भागता हुआ दरवाजे के पास गया तो अंदर कोई भी शख्स मौजूद नहीं था और इस कमरे के साथ कोई ड्रेसिंग रूम भी अटैच नहीं था। शम्स ने गुस्से से वॉशरूम के दरवाजे पे हाथ मारा। ये अच्छा नहीं किया तुमने, अब देखो इसका अंजाम। शम्स पास मौजूद खिड़की के पास गया, नीचे झांका तो मैडम ने एक लंबी सी चादर के साथ न जाने कितनी सारी चादरों को बांधे नीचे उतर रही थी। इसे वहां से उतरता देख शम्स मुस्कुराया। हुमा इससे नहीं देख सकी क्योंकि बस नीचे देखती छोटे छोटे सहारों पे पांव रखती नीचे उतर रही थी। शुक्र था कि वो अभी घर से बाहर नहीं गई थी। इसे लगा कि शायद वो घर की हदूद से बाहर निकल चुकी हैं, पर इसे वहां से नीचे उतर देख वो गहरा मुस्कुराया। अब देखो क्या होता है तुम्हारे साथ, शम्स बोलता कमरे से बाहर निकल गया। मूसा मूसा बाहर निकल कर वो लाउंज में खड़े मूसा को आवाज दे रहा था। क्या हुआ सर, सब खैरियत तो है ना? हाँ खैरियत ही है। ये बताओ टाइगर किधर है? शम्स ने सिगरेट का गहरा काश लेते हुए पूछा। सर वो तो अपने पिंजरे में है, आप इसे इस वक्त क्यों याद करें? खैरियत तो है ना? टाइगर शम्स का सबसे खास और ट्रेन कुत्ता था, काले रंग के बड़े से मुंह वाला। वो कुत्ता किसी खास नस्ल का था। हाँ खैरियत ही है। ऐसा करो टाइगर को लेकर जल्दी से बाहर गार्डन में आ जाओ। इतना बोलकर शम्स सिगरेट पीता हुआ बाहर निकल गया। इसकी बात पे मूसा टाइगर को लेने चला गया। शम्स दूर से खड़ा होकर हुमा का तमाशा देख रहा था, जहाँ वो तकरीबन नीचे पहुंच चुकी थी। ये तरफ घर के बिल्कुल दाएं जानिब थी। तभी किसी भी मुलाजिम या किसी और का ध्यान नहीं गया। शम्स ने देखा तो मूसा टाइगर को लिए आ रहा था। इसके हाथ में वो जंजीर थी जिससे टाइगर बांधा हुआ था। टाइगर तेजी से शम्स की जानिब भाग रहा था। इसके पास आता हुआ इसे पाँव को चाटने लगा। शम्स ने झुकते हुए इसकी कमर पे हाथ फेरा। कैसे हो टाइगर? शम्स के सवाल पे वो भाऊं भाऊं करने लगा जैसे वो इसे जवाब देना चाहता हो। अच्छा वो सामने लड़की नजर आ रही है ना, इससे ऐसा डराओ कि इसकी अगली 7 नस्लें भी याद रखे, पर ध्यान से इसे नुकसान ना पहुंचाना क्योंकि वो तुम्हारी मालकन है। ओके? शम्स ने कुछ बात करके इसे कंफर्म करना चाहा। कुत्ता अभी इसके आगे पीछे घूमता भूं भूं कर रहा था। दैट्स लाइक अ गुड डॉग, नाउ गो। शम्स के इतना बोलना था, टाइगर हुमा की तरफ भाग गया। सर ये क्या, वो बहुत डर जाएगी। मूसा जो कब से ही सब सुन रहा था अब इसे हुमा की फिक्र होने लगी। तुम अपने काम से काम रखे हो, जानते हो ना मेरे मामलात में बोलने वाला मुझे हरगिज पसंद नहीं, खास कर वो जो मेरी कोई बात रद्द कर दे। शम्स का इशारा हुमा की किडनैपिंग वाली बात पे था। इसकी बात पे मूसा चुप हो गया क्योंकि वो जानता था शम्स का मूड खराब हो गया तो फिर बहुत मसला हो जाएगा। अब वो दोनों खड़े टाइगर की तरफ देख रहे थे क्योंकि इनके और टाइगर के बीच काफी फासला था। हुमा अब काफी खुश थी क्योंकि वो नीचे पहुंचने वाली थी। अभी वो बिल्कुल आखिर में ही थी जब सामने से एक कुत्ता भौंकता हुआ आया। हुमा ने देखा तो कुत्ते के पीछे शम्स और साथ एक नौजवान खड़े इससे ही देख रहे थे और कुत्ते का मुंह इतना बड़ा था कि एक वक्त में वो इसे खा जाता। खैर ऐसा तो वो सोच रही थी। कुत्ता अब इसके बिल्कुल नीचे खड़ा भौंक रहा था और हुमा अब जोर जोर से चीख रही थी क्योंकि इसे वाकई कुत्तों से बहुत डर लगता था। बचाओ प्लीज, कोई बचाओ, कुत्ता प्लीज बचाओ। शम्स की तरफ मुड़कर वो ऊंची ऊंची आवाज में चीख रही थी। कुत्ता अब और जोर से भौंक रहा था। हुमा का हाथ अब छूट रहा था और ज्यादा देर इस कपड़े के साथ लटकी नहीं रह सकती थी। शम्स का घर की बनावट ऐसी थी जिससे इसे उतरने में बिल्कुल कोई मसला नहीं हुआ, वो बआसानी उतर रही थी। पर अब हाँ इसके साथ लटके रहना इसके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। टाइगर अब जैसे इससे नीचे खींचना चाह रहा था, वो इसके बिल्कुल नीचे खड़ा ऊपर को उछल रहा था और हुमा का हाथ बिल्कुल छूटने वाला था। प्लीज शम्स मुझे बचाएं, प्लीज प्लीज मुझे माफ कर दें, ये मुझे खाने वाला है, प्लीज मेरी मदद करें। शम्स की तरफ देखती वो ऊंची आवाज में बोलने लगी। इसकी आवाज में घबराहट, खौफ के साथ बेबसी भी थी। इसे यूं देख मूसा वापस अंदर की तरफ चला गया और शम्स आप ही से देख रहा था। टाइगर वाकई बस इसे डरा रहा था, वरना अगर वो चाहता तो सिर्फ एक हाई जंप से वो इस तक पहुंच सकता था क्योंकि इसे बहुत खास ट्रेनिंग दी गई थी। पर वाकई वो शम्स की बात को बहुत अच्छे से समझ चुका था। एक जोरदार चीख के साथ हुमा नीचे गिरी। दर्द की एक तेज लहर इसे अपने बदन में सरायत करती हुई महसूस हुई, पर इसने उठना चाहा ताकि इस कुत्ते से भाग सके,
पर टाइगर इस पे हमला करने लगा। टाइगर अचानक शम्स की आवाज़ पे टाइगर भागता हुआ शम्स के पास गया और इसके जूतों पे अपना हाथ मारा, जैसे इसके साथ खेलने लगा। हुमा उठी, इसकी आंखें बेबसी और जिल्लत के आंसुओं से भरी हुई थी। देखो, अगर तुम मेरी बात मान लेती तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, शम्स ने इसे खुद को देखता पाकर कहा। शम्स मुस्कुरा रहा था। नफरत करती हूँ मैं तुमसे, इस कदर अनाप भरी है तुम में कि यूं बेबस किया तुमने मुझे। इतना बोलकर हुमा रोती हुई अंदर भाग गई। इसकी बात पे शम्स की मुस्कुराहट कहीं गायब हो गई। इसे अंदाजा हुआ था कि वो इसे बहुत ज़्यादा तकलीफ पहुंचा चुका था। शम्स अंदर आया तो निकाह के लिए सब तैयार थे। सामने सोफे पे नजर पड़ी तो हुमा लाल रंग का दुपट्टा ओढ़े बैठी थी। इसे अंदाजा नहीं हुआ कि शायद वो रो रही है या नहीं। वो इसके साथ ही बैठ गया। कुछ देर तक निकाह शुरू हुआ। सबसे पहले हुमा से इसकी रजामंदी पूछी गई थी। इसने बगैर कोई ड्रामा किए खुद को शम्स के हवाले कर दिया। इसके यूं मानने पर शम्स हैरान हुआ, पर वो अब खुश भी था। फिर शम्स से रजामंदी पूछी गई। इसकी तरफ से भी मस्बत जवाब पे दोनों ने दस्तखत किए और फिर काजी साहब ने एक लंबी चौड़ी दुआ शुरू कर दी। दुआ के बाद हर तरफ मुबारकबाद का दौर चला। हुमा को शम्स की खास मुलाजमा इसके कमरे में ले गई, जबकि शम्स अब अपने बंदों के साथ मौजूद कोई ज़रूरी बात कर रहा था। इसकी निगाहों ने दूर तक मुलाजमा के साथ चलती हुमा का पीछा किया था। वो जानता था कि वो हुमा को बहुत तकलीफ से दे चुका है। अब तो वैसे भी काफ़ी रात होने वाली थी। सुल्तान काफ़ी देर तक हुरिया के पास बैठा इसे देख रहा था। वो आज ऑफिस भी नहीं गया था। बस यूं समझो कि कल के दिन की ऐसी थकावट थी कि अगले 2 दिन मजीद वो जाने का इरादा नहीं रखता था। हुरिया इसके लिए और अपने लिए चाय बनाने गई थी। सुबह से सुल्तान इसी के पास था और इसका हर तरह से ख्याल रखता था। ऐसा लगता ही नहीं था कि कल इनके दरमियान कोई तलख कलामी हुई है। अब तो तकरीबन रात होने वाली थी। दिन का खाना भी इन्होंने इकट्ठे ही खाया था। सुल्तान कमरे में बैठा अपनी पिस्तौल साफ कर रहा था जब हुरिया किचन में चाय के उबाल का इंतजार कर रही थी। वो चूल्हे के सामने खड़ी मुस्कुरा रही थी। इससे क्या पता, अरे क्या बात है, किस बात पे इतना मुस्कुरा रही हो? पास खड़ी मुलाजमा ने जो कब से इसे नोट कर रही थी आखिर बोली पड़ी। नहीं तो ऐसा तो कुछ भी नहीं है, हुरिया ने एकदम से डरते हुए कहा। इसे लगा कि शायद वो इसके दिल में बसे सुल्तान को जैसे वो देख गई है। अरे मुझे इतना क्यों शर्मा रही हो? अरे मुझसे इतना क्यों शर्मा रही हो? शर्माओ पर सर के सामने, मुलाजमा ने हंसते हुए कहा तो हुरिया भी मुस्कुराई। सर आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, आपको पता है इन्होंने कभी खुद से एक काम भी नहीं किया, पर आपके लिए कितनी बार वो चाय खुद बनाकर ले जाते हैं। आप सच में बहुत किस्मत वाली हैं। मुलाजमा को इसकी किस्मत पे रश्क आया। जी सही कहा आपने, अल्लाह ताला ने हमें हमारी सोच के 1000 गुना बेहतर हम सफ़र दिया है। हुरिया ने शर्माते हुए कहा। हम जानते हैं कि वो हमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, वो कभी हमारा भरोसा नहीं तोड़ेंगे। आंटी आपको पता है ना, हमने ना नावल भी पढ़े हैं और इसमें एक राइटर थी जो कहती थी कि आम सी लड़कियों के लिए शहजादे नहीं आते। पर देखिए वो कितना गलत कहती थी। मैं कितनी आम सी हूँ, पर मेरे लिए मेरा शहजादा आया है और वो शहजादा मुझसे कितनी मोहब्बत करता है। हुरिया ने चाय को कप में अंडेला। इसकी बात पे मुलाजमा मुस्कुराई। बेशक इस बात में कोई शक नहीं है, अल्लाह आप दोनों को खुश रखे। मुलाजमा की बात पे आमीन कहते वो कमरे में आ गई। सुल्तान जी आपकी चाय। सुल्तान को पिस्तौल साफ करता देख इसकी चाय वो टेबल पर ही ले रख कर आ गई। थैंक यू मेरी जान, सुल्तान ने इसे झिझके देख इसके गालों पे बोसा देते हुए कहा। झुके देख इसके गालों पे बोसा देते हुए कहा। इसकी हरकत पे हुरिया के गाल लाल हुए। क्या यार, अब भी तुम्हें जरा सा चूमूं तुम लाल हो जाती हो, सुल्तान ने हंसते हुए कहा। हुरिया इसके सामने खामोशी से बैठ के मेरी बात का जवाब नहीं दिया तुमने। सुल्तान ने जैसे आज जवाब लेना ही था। वो हम खुद नहीं करते, खुद ब खुद हो जाता है, हुरिया ने उंगलियां मरोड़ते हुए कहा। सुल्तान हंसने लगा। हुरिया की मासूमियत हर बार इसे घुटने टेकने पर मजबूर कर देती। वो उठा और हुरिया को गोद में उठा लिया। सुल्तान जी चाय, हुरिया ने जल्दी से याद दिलाया। इतनी प्यारी बातें करने और इतनी प्यारी लगने के बाद अगर तुम सोच रही हो कि मैं चाय पे ध्यान दूंगा तो तुम बहुत गलत हो। क्या सोचे यार, बस दिल करता है कि तुम क्या चीज़ हो यार, बस दिल करता है कि तुम्हें खा जाऊं। सुल्तानी से बेड पे छोड़ा और खुद जोर से इसके गाल पे काटा। आह, वो काफ़ी ज़ोर से काट गया था। क्या वो कुछ ज़्यादा हो गया क्या? सुल्तान ने जान बनते हुए पूछा। हुरिया ने इसके सीने पे हाथ मारा। सुल्तान ने इसका हाथ थामा और इसके लबों पे बोसा दिया। तुम जानती हो मैं अभी वो मजीद बात करता कि फ़ोन बजने लगा। आपका फ़ोन, हुरिया ने इसे याद दिलाया। गोली मारो फ़ोन को। सुल्तान इसके लबों पे झुकने लगा। इसके लबों को चूमता हुआ इन्हें अपने दांतों में लिए काटने लगा। हुरिया की सबसे प्यारी आदत इसे यही लगती थी कि वो अपनी तकलीफ में भी इसे रोक नहीं पाती थी। इसकी बड़ी वजह यही थी कि कहीं इसके सुल्तान जी को बुरा न लग जाए। अभी अपने दांतों से वो इससे काफ़ी तकलीफ दे रहा था। हुरिया की आंखों में कुछ तकलीफ से आंसू आए, पर इसका सुल्तान नाराज़ ना हो जाए, सिर्फ इसी डर से वो खामोश थी।
فون دوبارہ بجنے لگا۔ سلطان کے غصے کو ہوا دے گیا۔ وہ غصے سے اٹھا اور کال پک کر لی تاکہ سامنے والے کو گالیاں دے سکے، پر سامنے اپنے باپ کی بات پہ جیسے کہ آنکھوں سے آگ نکلنے لگی۔ اوکے بابا، میں کچھ دیر میں پہنچتا ہوں۔ انہیں بس اتنا بول کر وہ اپنا فون لیے باہر کی طرف جانے لگا۔ سلطان جی کیا ہوا، سب ٹھیک تو ہے نا؟ اسے یوں ہڑبڑی میں کہیں جاتے دیکھ حوریہ نے پوچھا۔ حوریہ میں سب واپس آ کر بتاؤں گا، آپ ابھی سو جاؤ۔ اوکے، اتنا بول کر وہ تیزی سے وہاں سے نکل گیا۔ پیچھے حوریہ اب پریشانی سے ادھر ادھر چکر کاٹ رہی تھی۔ نہ جانے کیا بات ہو گئی جو یوں چلے گئی۔ اس کی سوچیں اب بھی سلطان کی طرف تھی، جبکہ ہونٹوں پہ اب سخت جلن ہو رہی تھی۔ وہ دونوں بیٹے اور ان کا باپ ابھی اسی جگہ موجود تھا جہاں سے ہما کو کڈنیپ کیا گیا تھا۔ داؤد صاحب نے زاویار کو بتانے سے منع کیا تھا۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس وقت اسے پتہ چلے اور وہ رات کے وقت فکر مندی میں وہاں سے نکلے۔ انہیں جمال صاحب بھی اس کے کچھ دن وہاں رکنے کا پتہ بتا چکے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ وہ کچھ دن وہاں گزارے تاکہ اس کے اور ایمل کے رشتے میں کچھ بہتری آ سکے، اور انہوں نے سوچا اگر حالات زیادہ خراب ہوئے اور اگر کل یا پرسوں تک بھی ہما کا کچھ پتہ نہ چلا تو وہ زاویار کو بتا دیں گے۔ سلطان نے اپنے دوستوں کو بھی پتہ کرنے کا بولا تھا۔ شام سے رات ہو چکی تھی اور گہری رات میں وہ ہر جگہ چیک کر چکے تھے جہاں انہیں شک تھا کہ ہما موجود ہو سکتی ہیں، پر ہر بار انہیں ناکامی ہی ہوئی تھی۔ داؤد صاحب نے بہت سے طریقوں سے اپنے ہر دشمن تک کی خبر لی تھی، پر ہما کہیں موجود نہیں تھی۔ اس وقت رات کے تقریباً 2 بجے وہ سب گھر میں موجود تھے۔ آخر اسے آسمان کھا گیا، یہ زمین نگل گئی، کہاں گئی میری بیٹی؟ داؤد صاحب نے پریشانی سے کہا۔ بابا پلیز آپ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ ہم ڈھونڈ لیں گے، بس آپ پلیز دعا کریں کہ وہ سلامت ہو۔ دانیال نے انہیں حوصلہ دینا چاہا۔ زلیخا بیگم کا تو بی پی بالکل ڈاؤن ہو چکا تھا، تبھی انہوں نے ڈاکٹر کو کال کی تھی۔ ڈاکٹر نے انہیں کچھ کھانے پلانے کی انسٹرکشن دینے کے بعد کچھ دوائیوں میں نیند کی دوا بھی دی تھی، جس سے سلطان انہیں زبردستی کچھ کھانے کے بعد بی پی کی دوائیوں میں وہ دوائیں بھی دے چکا تھا۔ بہت مشکل سے وہ سوئی تھی۔ اچانک دروازے سے سلطان کے 4-5 آوارہ دوست اندر آئے تو انہوں نے دیکھا داؤد صاحب کے چہرے پہ ناگواری آئی، پر ابھی وہ کچھ بھی نہیں بولے۔ بھائی ان میں سے کوئی ایک سلطان کے پاس آتا اس کے کان میں کچھ کہنے لگا۔ اس کا حلیہ بالکل سلطان جیسا تھا۔ دانیال پاس کھڑا کسی کو کال کر رہا تھا۔ لڑکے نے سلطان کو جو بتایا اس کے بعد سلطان کوئی پریشان نظر آ رہا تھا۔ کیا ہوا، کیا بتا رہے ہو تم اس کو؟ داؤد صاحب نے پریشانی سے کہا۔ اب دانیال بھی ان کے پاس آ چکا تھا، وہ بھی اس لڑکے کے بولنے کا انتظار کر رہا تھا۔ بابا انہیں شک ہے کہ ہما شمس شاہ کے گھر پہ موجود ہیں۔ سلطان کی بات پہ سب داؤد صاحب اور دانیال کو سانپ سونگھ گیا۔ دانیال تو بے یقین تھا، جبکہ داؤد صاحب کی آنکھوں کے سامنے وہ ہسپتال والا منظر گھوم رہا تھا۔ انہوں نے شمس کے گھر پر اس لیے چیک نہیں کیا تھا کیونکہ شمس بے شک انہیں پسند نہیں تھا، پر اس سے ان کی کوئی ایسی دشمنی نہیں تھی کہ وہ ان کی بیٹی کو اغوا کرتا، اور ویسے بھی شمس کی وہ جانتے تھے وہ ایسا گھٹیا کام نہیں کرے گا، پر ابھی سلطان کے بتانے پہ انہیں وہ ہسپتال والا سین یاد آ گیا۔ دانیال جانتا تھا کہ شمس جیسا بھی ہو وہ ایسا ہرگز نہیں کر سکتا، پر سلطان شمس ایسا نہیں کر سکتا، وہ کیسے ہماری بہن کو اغوا؟ ہم اپنی بیٹی کے معاملے میں کسی پر بھی شک کر سکتے ہیں، چلو ہمیں ابھی کے ابھی شمس کے گھر کی طرف نکلنا ہے۔ داؤد صاحب بولتے ہوئے دانیال اور سلطان کے ساتھ شمس کے گھر کی طرف نکل گئے۔ سلطان ڈرائیونگ کر رہا تھا اور یوں لگ رہا تھا جیسے گاڑی ہوا سے باتیں کر رہی ہیں۔ شمس کچھ دیر تک اپنے بندوں سے کچھ باتیں کرنے کے بعد اپنے کمرے میں آیا تو دیکھا ہما کھڑکی کے پاس کھڑی باہر دیکھ رہی تھی۔ چاند کی روشنی سیدھا اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ اس کا دوپٹہ اب سر پہ نہیں تھا۔ شمس کو تو جلدی میں یہ سمجھ بھی نہ آیا کہ اس کے لیے نکاح کا کوئی اچھا سا جوڑا ہی خرید لے۔ یہ تو اسے ابھی انہی کپڑوں میں دیکھ اسے احساس ہوا تھا کہ ہما اب بھی انہی کپڑوں میں موجود ہیں۔ ہما خود سے لاپرواہ نہ جانے چاند کو کیوں تک رہی تھی۔ ہلکے جامنی اور نیوی بلو کلر کے کپڑوں میں وہ خود سے بالکل لاپرواہ تھی۔ شمس دروازہ بند کرتا اس کے پاس آیا۔ اب اسے دیکھ نہ جانے کیوں اس کے قریب ہونے کا دل کر رہا تھا، پر وہ جانتا تھا کہ اس وقت وہ بہت بری طرح ہرٹ ہوئی ہے، اور اگر اس نے ایسا کچھ کیا تو شاید وہ مزید بھڑک جائے۔ یہاں کیوں کھڑی ہو، سردی لگ جائے گی، کھڑکی بند کرو اور سو جاؤ، کچھ دیر آرام سے تمہیں سکون ملے گا۔ شمس نے اپنا شال اتار کر پاس رکھے صوفے پہ پھینکی۔ ہما اب بھی بالکل ویسے ہی کھڑی تھی جیسے اس نے شمس کی ایک بات کو بھی نہیں سنا ہو۔ میں تم سے کچھ بول رہا ہوں۔ شمس اب صوفے پہ بیٹھا اپنے شوز اتار رہا تھا۔ ہما اچانک مڑی اور شمس کے پاس آنے لگی۔ شمس جھکا اپنے شوز اتار رہا تھا، اسے لگا وہ اب بھی کھڑکی کے پاس کھڑی ہیں، پر یوں ہی اس نے اپنا سر اٹھایا۔ ہما نے اس کی داڑھی پہ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھ رکھے اور اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں لے لیا۔ شمس کا تو حیرت سے منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، اسے لگا کہ شاید وہ ابھی خواب میں ہے۔ ہما کچھ سیکنڈز بعد پیچھے ہوئی اور وہیں کھڑی ہو گئی۔ اس کی آنکھیں رونے کی وجہ سے بالکل لال ہو چکی تھی۔ چلے میں نے شروعات کر دی تاکہ آپ مزید یہ دکھاوا نہ کر سکے اور جس کام کے لیے میرے ساتھ یہ سب کیا وہ کر لے۔
یہی چاہیے تھا نا آپ کو کہ بس مجھ سے نکاح ہو رہا، مجھے حاصل کر لیں تو ٹھیک ہے، جلدی سے اپنی خواہش پوری کریں۔ ہما یہ بولتے ہی اس کی گود میں بیٹھ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ اس بات پہ اسی شمس کے ہاتھوں تھپڑ پڑنے والا ہے، کیونکہ وہ شمس سے اچھے سے واقف تھی۔ وہ ایسا انسان ہرگز نہیں تھا جو اس کے لیے نکاح کرتا۔ اسے اندازہ تھا کہ شمس نے یہ نکاح پوری سوچ سمجھ اور ایک نئی زندگی کی شروعات کے لیے کیا تھا، اور اگر وہ اسے یہ سب بولے گی تو وہ غصے سے اسے ناراض ہو کر ضرور اسے پیچھے دھکیل دے گا۔ شمس نے اسے غور سے دیکھا۔ برداشت کر لو گی؟ وہ اس کے کان کے پاس جھکتا اسے سوال کر رہا تھا۔ ہما جو ایک تھپڑ کی امید رکھ رہی تھی، اس کے ایسے سوال پہ اس نے نظریں اٹھائے اسے دیکھا۔ ہما کی نظروں میں حیرت تھی۔ شمس نے اپنی مسکراہٹ چھپا لی۔ وہ جانتا تھا یہ سب ہما کی سوچ ہے۔ دل میں وہ سوچ رہا تھا کہ جس سکول کی تم اسٹوڈنٹ ہو وہاں کا پرنسپل میں ہوں۔ اس سے پہلے کہ ہما اس کی گود سے اٹھتی، شمس نے اپنے بازو کا گھیرا اس کے گرد تنگ کر دیا۔ چھوڑو، مجھے تم سے یہی امید تھی۔ اس کے منہ کو دبوچتا وہ اسے چپ کروا گیا۔ خبردار جو اگر میں نے تمہارے منہ سے دوبارہ اپنے لیے تم سنا تو ورنہ زبان کو اکھیڑ دوں گا۔ اتنا بول کر شمس نے اس کے لبوں کو اپنا نشانہ بنایا۔ ہما خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی پر شمس نے اسے بالکل بے بس کیا ہوا تھا۔ بہت اچھا ذائقہ ہے تمہارے ہونٹوں کا، اس کے لبوں کو خشک کرتا وہ اسے بولا۔ ہما بس اب روئی جا رہی تھی۔ کیوں کی آپ نے مجھ سے شادی؟ میں نے آپ کا کیا بگاڑا تھا؟ ہاں، ہما زور زور سے رو رہی تھی۔ اچھی لگتی ہو تم اچھی لگتی ہو تم مجھے۔ تم دنیا کی وہ لڑکی ہو جسے دیکھ کے مجھے احساس ہوا کہ مجھے اس لڑکی سے شادی کرنی ہے اور ہر حال میں کرنی ہے، شمس نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پہ ایک پل کو ہما کا دل دھڑکا۔ جھوٹ کوئی محبت پیار نہیں، اگر ایسا ہوتا تو آپ یوں مجھے اس کتے کے سامنے مرنے کے لیے ہرگز نہیں چھوڑتے۔ یار کیا کرتا، تم سن ہی نہیں رہی تھی؟ تمہیں تھوڑا احساس تو دلانا تھا نا، اور جانتا ہوں کہ تم اس بات پہ بہت ہرٹ ہوئی، اس کے لیے میں تم سے معافی مانگتا ہوں۔ شمس نے اپنے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ ہما کو اس کا یوں بات کرنا بہت پسند آیا، ورنہ وہ تھوڑا بہت سب سے روڈلی ہی بات کرتا تھا۔ اس کی بات پہ ہما چپ ہو گئی۔ شمس نے اس وقت تو سفید رنگ کا کرتا اور شلوار پہن رکھی تھی۔ اب اجازت ہے مجھے؟ شمس نے اسے کمر سے پکڑ کر تھوڑا قریب کرتے ہوئے اس کے ہونٹوں کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اس کی بات پہ ہما کو اپنی بے باکی یاد آئی۔ اس وقت غصے اور دکھ میں اسے کچھ سمجھ نہیں آیا، پر اب اسے ایسا لگ رہا تھا کہ زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ اٹس اوکے یار، تم غصے میں تھی۔ شمس کی بات پہ اس نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ شمس اس کے جھکے سر سے اندازہ لگا چکا تھا کہ وہ اس وقت کیا سوچ رہی ہے۔ ہما اب اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی۔ ویسے کیا کس تھی یار؟ شمس کا بولنا تھا کہ ہما کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گرنے لگے۔ ہما یار پلیز رونا بند کرو۔ شمس پھر سے اس کے آنسو صاف کرنے لگا۔ کیا باتیں، کیوں اتنا رو رہی ہو؟ اچھا، میں اپنے ہر عمل پہ آپ سے سوری کرتا ہوں۔ میں جانتا ہوں میں نے آپ کو بہت ہرٹ کیا، پر میں کیا کروں، میں بے بس تھا یار۔ شمس نے اس کے سر پہ بوسہ دیا اور اسے اپنے سینے سے لگایا۔ مجھے میرے بابا کی یاد آ رہی ہے، مجھے پلیز میرے بابا کے پاس لے کر چلیں۔ میں سچ میں آپ کے ساتھ واپس آ جاؤں گی، پر پلیز ابھی مجھے میرے بابا کے پاس جانا ہے، ہما نے روتے ہوئے کہا۔ شمس جیسے بے بس ہو گیا۔ وہ جانتا تھا اب بہت بڑا تماشا لگنا ہے۔ ہما وہ آپ کو مجھے واپس نہیں دیں گے، آپ پلیز اس بات کو سمجھو۔ شمس بے بس تھا، اور سب سے حیران کن بات یہ تھی کہ ان دونوں کے درمیان ابھی کچھ دیر پہلے اتنے سخت حالات تھے، اور ابھی وہ دونوں کافی نرمی سے ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے۔ میں آؤں گی نا آپ کے ساتھ، آپ پلیز ابھی لے کر چلو، مجھے ماما کی بہت یاد آ رہی ہے، اور اپنے بھائیوں کی بھی اور ایمل کی بھی۔ سو کرتی ہوئے اپنی بات مکمل کر رہی تھی۔ اس کا یہ معصومانہ پن شمس کا دل پگھلا رہا تھا۔ اچانک دروازے پہ دستک ہوئی۔ کون ہے؟ شمس نے پوچھا۔ سر، باہر داؤد چودھری اور اس کے بیٹے آئے ہیں، انہیں آپ سے بات کرنی ہے۔ باہر کھڑا ملازم اپنی بات کر گیا۔ ہما جلدی سے اٹھی اور باہر جانے لگی جب شمس نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ میں ہر روز تمہیں تمہارے بابا کے پاس لے کر جایا کروں گا، اور ہر روز تم سے معافی مانگنے کے لیے بھی تیار ہوں، بس آج تم اپنے بابا کے ساتھ مت جانا، چاہے جو بھی ہو جائے۔ شمس کی بات پہ ہما نے اسے دیکھا۔ وہ اس کی بات کا مطلب سمجھ چکی تھی۔ شمس نے اپنی شال کو اچھے سے اپنے گرد اوڑھا اور چلنے لگا۔ اس کے پیچھے پیچھے ہما بھی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی چلنے لگی۔ شمس جانتا تھا ابھی بہت بڑا تماشا لگنے والا ہے، پر وہ بس یہ دعا کر رہا تھا کہ ہما اس کا ساتھ دے، باقی وہ کسی کو بھی اسے یہاں سے لے جانے نہیں دے گا۔ داؤد صاحب اور ان کے ساتھ دانیال اور سلطان صوفے پہ بیٹھے شمس کا انتظار کر رہے تھے۔ ان میں صرف سلطان تھا جسے یقین تھا کہ یہ خبر صحیح ہوگی، باقی نہ ہی دانیال کو اور نہ ہی داؤد صاحب کو یقین تھا کہ ہما شمس کے پاس ہوگی۔ اچانک سیڑھیوں سے شمس کو اترتا دیکھ داؤد صاحب کھڑے ہوئے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور سوچتے ان کی نظر شمس سے پیچھے چلتی ہما پہ گئی۔ انہیں لگا کہ شاید انہوں نے کچھ غلط دیکھا ہو۔ دانیال کی آنکھوں میں بھی اب حیرت ہی حیرت تھی۔ ہما کی نظر ان تینوں پہ پڑی تو اس کی آنکھوں نے پرسنا شروع کر دیا۔ شمس جب نیچے پہنچا تو ہما بھاگتی ہوئی داؤد صاحب کے گلے لگی۔ بابا کرتی وہ روتی ان کے گلے لگ رہی تھی۔ داؤد صاحب کو لگا کہ ان کی روح کسی نے کھینچ لی ہو۔
ان کا دماغ انہیں بار بار بہت کچھ غلط ہونے کا اشارہ دے رہا تھا۔ داؤد صاحب نے اس کے سر پہ بوسہ دیا۔ سچویشن کچھ عجیب سی تھی۔ اس سے پہلے کہ کوئی کچھ سمجھتا سلطان نے شمس پہ حملہ کر دیا۔ وہ شمس پہ جھپٹ پڑا۔ کمینے انسان، تمہاری ہمت کیسی ہوئی میری بہن کو اغوا کرنے کی، اور پھر کیا کیا تو نے میری بہن کے ساتھ؟ سلطان نے شمس کے منہ پہ 3-4 گھونسے مارے۔ شمس خاموشی سے کھڑا مار کھا رہا تھا۔ سلطان کے دھکے پہ وہ دور جا گرا، پھر خاموشی سے کھڑا ہو گیا۔ سلطان چھوڑو اسے، داؤد صاحب کی آواز پہ سلطان بھی یقینی سے مڑا۔ بابا، آپ کو ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ اسے جان سے مار دو، اور آپ ہمیں چھوڑنے کا بول رہے ہیں؟ اس گھٹیا آدمی نے میری بہن کو اغوا کیا ہے، اور آپ سلطان، ہم سب بیٹھ کر بات کریں گے، داؤد صاحب نے اسے خاموش کراتے ہوئے کہا۔ آپ کرتے رہو بیٹھ کر خاموشی سے باتیں، اس سے میں خود ڈیل کر لوں گا۔ سلطان پھر سے اس پہ جھپٹا۔ سلطان، ہم نے جو کہا تمہیں سمجھ نہیں آیا؟ ہو سکتا ہے کہ کوئی غلط فہمی ہو، ابھی ہمیں بات کرنے دو۔ داؤد صاحب کی غصے بھری آواز پہ سلطان پیچھے ہٹ گیا۔ داؤد صاحب نے دانیال کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ دانیال کی آنکھیں دیکھ انہیں خوف آ گیا تھا، جو بالکل لال ہو رہی تھی۔ وہ کوئی ڈر بھی گئے تھے، کیونکہ دانیال کے غصے سے پوری حویلی والے ڈرتے تھے۔ خود داؤد صاحب بھی، کیونکہ اسے بہت کم غصہ آتا تھا۔ اس کی لال آنکھیں دیکھ داؤد صاحب کو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ غصہ ضبط کر رہا تھا۔ انہیں اب ڈر تھا کہ جیسے وہ سوچ رہے، اگر ویسا ہوا تو دانیال اور شمس کے بیچ بہت بڑی جنگ چھڑنی تھی۔ وہ جانتے تھے کہ سلطان کو وہ قابو کر لیں گے، پر دانیال کو قابو کرنا ان کے بس سے باہر تھا، اور رائے تو زاویار بھی نہیں تھا، کیونکہ اگر وہ ہوتا تو شاید دانیال کو قابو کر لیتا۔ ہما اب بھی ان کے سینے سے لگی تھی۔ سلطان اور دانیال صوفے پہ بیٹھ گئے۔ داؤد صاحب بھی ہما کے ساتھ دوسرے صوفے پہ بیٹھ گئے، جبکہ شمس داؤد صاحب اور ہما والے صوفے کے بالکل سامنے بیٹھ گئے۔ شمس، ہم جانتے ہیں کہ تم کبھی ہماری بیٹی کو اغوا نہیں کر سکتے ہو، ہمیں ساری بات بتاؤ کہ ہما تمہارے پاس کیسے آئی؟ داؤد صاحب کی بات نے شمس کو شرمندگی کے گہرے گڑھے میں ڈال دیا۔ ہمیں ساری بات بتاؤ جلدی۔ اس بار داؤد صاحب کی دھاڑ پہ شمس نے گہرا سانس بھرا۔ ہم نے ہما کو کڈنیپ کروایا تھا۔ سلطان نے کچھ کہنا چاہا جب داؤد صاحب نے اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھا۔ کیوں؟ داؤد صاحب کے سوال پہ شمس نے بولنا شروع کیا۔ کیونکہ ہمیں ہما پسند تھی، اور ہم جانتے تھے کہ ہماری عمروں میں اتنا فرق ہے، اور آپ اس بات کو ایک وجہ بنا کر ہماری شادی کے لیے کبھی نہیں مانیں گے۔ میں خود آپ سے ہما کا ہاتھ مانگنے آتا بابا کے ساتھ، پر میں جانتا تھا کہ آپ کبھی بھی ہما کا ہاتھ میرے ہاتھ میں نہیں دیں گے، تبھی مجبوراً مجھے یہ فیصلہ کرنا پڑا۔ شمس نے ایک ہی سانس میں بات ختم کر دی۔ ہما ہچکیاں لیتی اسے دیکھ رہی تھی۔ تم نے میری بہن کو اغوا کرنے کا سوچا بھی کیسے؟ وہ کوئی چیز نہیں ہے جو تم نے اسے پسند کی اور اغوا کر لیا؟ ہاں، پہلی بار دانیال بولا تھا، بس وہ مجھے پسند آئی اور میں نے اسے اغوا کر کے اسے نکاح کر لیا۔ شمس کی اس بات پہ سب کو سانپ سونکھ گیا۔ نکاح؟ داؤد صاحب نے ہما کو بھی یقینی سے دیکھا۔ بابا، ہم ان سے نکاح کبھی نہیں کرتے، پر انہوں نے ہمیں بولا کہ اگر ہم نے ان سے نکاح نہیں کیا تو یہ دانی بھائی کو جان سے مار دیں گے۔ انہوں نے کسی کو ویڈیو کال کی جس میں کسی نے دانی بھائی کا نشانہ لگایا ہوا تھا، اور بول رہے تھے کہ اگر شادی نہیں کی تو بھائی کو مار دیں گے۔ ہما نے روتے ہوئے مزید کچھ بات بتا دی۔ دانیال کو لگا کہ اس کے سینے پہ کسی نے بہت بڑا بوجھ رکھ دیا ہو، تو اس کی وجہ سے، صرف اس کی جان بچانے کی وجہ سے اس کی بہن کی زندگی تباہ ہو گئی۔ دانیال اٹھا اور سیدھا شمس پہ جھپٹ پڑا۔ دانیال، بچے نہیں، چھوڑو اسے، داؤد صاحب چلائے، پر دانیال شمس کو گراتا اس کے منہ پہ گھونسے مار رہا تھا۔ نہ جانے کیوں شمس آگے سے ذرا وار نہیں کر رہا تھا، شاید وہ جانتا تھا کہ وہ غلطی پہ ہے۔ دانیال تو جیسے پاگل ہو گیا تھا۔ شمس کے منہ سے خون بہہ رہا تھا۔ ہما اب خود کانپ رہی تھی۔ اسے اندازہ نہیں تھا کہ یہ سب ہو جائے گا۔ سب دانیال کو پیچھے کرنے کی کوشش کر رہے تھے، پر دانیال آج اسے جان سے مارنے پہ تولا تھا۔ تجھے آج میں کسی صورت زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ تو نے اسے لاوارث سمجھ لیا، اور میری بہن کو تو نے بلیک میل کیا، وہ بھی مجھے لے کر۔ دانیال نے کھڑے ہوتے ہی جیب سے ایک پستول نکالا۔ دانیال نہیں بیٹا، داؤد صاحب نے اسے پکڑنا چاہا، پر وہ انہیں پیچھے دھکیلتا شمس پہ وار کر چکا تھا۔ گولی شمس کے کندھے کے پاس لگی۔ شمس ہلکا سا لڑکھڑایا۔ داؤد صاحب کو سچویشن اپنے ہاتھ سے نکلتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ شمس کو گولی مارنے پہ سلطان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اگر اب روکا نہ گیا تو اگلی گولی شاید وہ اس کے دماغ میں ہی مار دے۔ داؤد صاحب نے بھی اس سے اشارہ دیا تو سلطان نے مضبوطی سے دانیال کو پکڑا۔ دانیال نے سلطان کو بھی دھکا دے کر پیچھے کیا، پر سلطان کافی مضبوط تھا، اس نے اسے پکڑ لیا تھا۔ گولی کی آواز پہ موسیٰ بھی آ چکا تھا۔ اس نے جلدی سے شمس کو پکڑا اور ملازموں کو جلدی سے کوئی کپڑا یا پٹی لانے کا کہا۔ چھوڑو مجھے سلطان، ورنہ ایک گولی ابھی تم بھی کھا لو گے۔ دانیال نے سلطان کو پیچھے کرنا چاہا، پر سلطان نے اس سے پستول لے کر دور اچھالی۔ ہما بھاگتی ہوئی شمس کے پاس آئی اور اس کے بازو کو دیکھنے لگی۔ شمس ہما کو ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اپنے لیے فکرمندی دیکھ وہ مسکرایا۔ موسیٰ، میں ٹھیک ہوں، چھوڑو مجھے ابھی بات کرنی ہے۔ شمس نے موسیٰ سے ایک پٹیوں والا پورا بنڈل لے کر اپنے زخم پہ رکھتے ہوئے کہا۔ ہما ابھی بھی شمس کے پیچھے
पास खड़ी थी। इसे रोता देख दानियाल का गुस्सा कुछ कम हुआ तो दानियाल ने इसे अपने पास बुलाया। दानियाल ने इसे गले लगाया तो वो फिर से रोने लगी। इसके लिए ये सब इतना अजीब था कि शायद ही कोई समझ सके। बस भाई की जान रो नहीं, जितना रोना था रो लिया, अब ये घटिया इंसान रोएगा। जब दानियाल का गुस्सा थोड़ा कम हुआ तो इसके दिमाग ने जैसे काम करना शुरू किया। वो जान चुका था कि ऐसे मारने से हल हरगिज नहीं निकलना, बल्कि अब इसके दिमाग में बहुत सारी नेगेटिव बातें ने डेरा जमाया था। हुमा वहीं खड़ी बस रोई जा रही थी। इसे खुद समझ नहीं आ रही थी कि वो शम्स के लिए रो रही है या अपने लिए। दानियाल चलता हुआ शम्स के सामने आ खड़ा हुआ। शम्स भी बिल्कुल इसके सामने खड़ा इसकी आंखों में देख रहा था। जिनके खुद के घर शीशे के होते हैं ना शम्स, वो दूसरों के घरों पे पत्थर नहीं मारते। दानियाल की बात का मतलब शम्स की रग रग में गुस्सा भर गया। खबरदार दानियाल, मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा, इसने दानियाल का गिरबान पकड़ते हुए कहा। इसकी हरकत पे दानियाल मुस्कुराया। ये नहीं, अब आया था ऊंट पहाड़ के नीचे। दाऊद साहब और सुल्तान खड़े दोनों का तमाशा देख रहे थे। इन्हें अभी तक इनके बीच की बात समझ नहीं आई थी। क्यों, जब दूसरों की बहनों पे नजर रख सकते हो तो ये क्यों नहीं सोचते कि कोई तुम्हारी बहन को भी तो देख सकता है। दानियाल ने आंख विंक करते हुए कहा, अगर मेरी बहन की बात की तो जान से मार दूंगा। शम्स ने दानियाल की गर्दन दबाई। दानियाल अब हंस रहा था। इसके दिल को जैसे सुकून पहुंच रहा था। इसका दिल बस इस वक्त इससे भी वही तकलीफ देना चाहता था जिससे वो गुजरा था। वो ये बात जैसे भूल गया था कि इसकी मोहब्बत थी वो लड़की पर। अब बीच में बदला आ गया था। दानियाल चाहता था कि शम्स की बहन भी अब वही तकलीफ सहे जो इसकी बहन ने सही थी। देखो दानियाल, इस सब में इसका कोई कसूर नहीं है, वो तो इन सब बातों से बिल्कुल अनजान है। शम्स ने जैसे इसे समझाना चाहा। नहीं, अब बस तुम दोनों अपनी ये बकवास बंद करो और अब इस बात का हल यही है कि शम्स, तुम अभी के अभी इस वक्त मेरी बेटी को तलाक दो ताकि ये सारा मामला ये खत्म हो। दाऊद साहब ने दोनों को खामोश करवाते हुए कहा। इनकी बात पे हुमा ने बेयकीनी से ने देखा। कैसे इसकी तलाक की बात कर सकते थे। हाँ, शम्स ने गलत किया था, पर अब वो इसकी बीवी थी और इसका कोई हल निकालने के बजाय तलाक की बात कर रहे थे। दानियाल और सुल्तान दोनों खामोश थे। शम्स जानता था कि दाऊद साहब ने ऐसी ही कोई नीच बात करनी थी। ये आपकी सोचें और एक भूल है कि मैं अपनी बीवी को आपकी बेटी को तलाक दूंगा। वो अब मेरी बीवी है और अब मैं इस आप में से कोई बंदा भी मुझे इसे तलाक देने पर मजबूर नहीं कर सकता। इसलिए बेहतर यही है कि अभी और इसी वक्त मेरे घर से बाहर निकल जाएं आप सब। शम्स ने इन्हें बाहर का रास्ता दिखाया। ये तुम्हारी भी भूल है शम्स शाह, कि मैं अपनी बेटी के बगैर यहाँ से खाली हाथ जाऊंगा। दाऊद साहब ने भी इसे चैलेंज किया। ओके, अगर ये चैलेंज है तो मैं ये चैलेंज एक्सेप्ट करता हूँ। बहुत देख ली मैंने भी आपकी ये गुंडागर्दी। अब अपने बेटों को लेकर यहाँ से निकले, वरना मैं एक मिनट नहीं लगाऊंगा पुलिस को कॉल करने में। शम्स भी अब खुलकर सामने आया था क्योंकि अब तक इसने बहुत बर्दाश्त कर लिया था। हुमा बेटा चलो। दाऊद साहब की बात पे एक मिनट तो हुमा ने शम्स को देखा। वो इसे आंखों ही आंखों में ले जाने के लिए वार्न कर रहा था, पर हुमा ने दानियाल का हाथ पकड़ा और इसे बाहर जाने का कहने लगी। इससे पहले कि वो बाहर जाते सामने से 3 पुलिस वाले अंदर आ रहे थे। इन्हें मूसा ने बुलाया था। शम्स मूसा को देख एक पल को मुस्कुराया। ऐसे ही तो वो इसे मास्टरमाइंड नहीं कहता था। ये आदमी शम्स के आदमी थे। पुलिस में भी ये शम्स के लिए काम करते थे। क्या बात है, क्यों आपने यहाँ एक जंग का माहौल बनाया हुआ है। इनमें से एक सीनियर ऑफिसर आगे बढ़ा और दाऊद साहब से बोला, ऑफिसर, इस इंसान ने मेरी बेटी के साथ जबरदस्ती शादी की है और इसे अपने पास रखा है। वो इसके साथ नहीं रहना चाहती, इसलिए हम इसे अपने साथ लेकर जाना चाहते हैं। दाऊद साहब ने गुस्से जब्त करते हुए कहा, देखिए दाऊद साहब, वो कानून की नज़र में शरण भी शम्स साहब की बीवी है। अब वो यहाँ से नहीं जा सकती। आप इन्हें बाप होने की हैसियत से समझाइए। तो आगे इस पर आप तो इसे शहद दे रहे हैं। पुलिस ऑफिसर बाल तो गया, पर मुंह पर पड़ने वार के थप्पड़ ने जैसे इसे होश की दुनिया में लाया। पुलिस ऑफिसर बात तो कर गया, पर मुंह पर पड़ने वाले थप्पड़ ने जैसे इसे होश की दुनिया में लाया। ये दानियाल था जिसने इसकी गाल पे ऐसा रख कर थप्पड़ मारा कि इसे दुनिया में दिन में तारे नजर आने लगे। तमीज से बात कर मेरी बाप से, वरना जबान उखाड़ने में 1 मिनट नहीं लगाऊंगा। दानियाल ने वार्निंग दी। एक ऑन ड्यूटी ऑफिसर पर हाथ उठाने का मतलब जानते हो। वो पुलिस ऑफिसर खुद डर गया था क्योंकि वो इनकी हैसियत से भी वाकिफ था, पर अपनी बेइज्जती का बदला भी तो पूरा करना था। नहीं जानते तो बता क्या कर लेगा। ये सुल्तान था जिसने इसके मुंह को दबोचते हुए इसे पूछा था। शम्स जान गया था कि पुलिस से तो अब कुछ भी नहीं होने वाला। इनकी हालत वो देख चुका था। पुलिस वाला अब इनसे बहस कर रहा था, पर अब कोई फायदा नहीं था। पुलिस वालों को जब 1-2 थप्पड़ और लगे तो वो साइड पे होकर खड़े हो गए। ये पहली बार था जब इन जैसे बदतमीज पुलिस ऑफिसर ने किसी की बात मानी थी। शम्स ने हुमा का हाथ थामा और इस कमरे में ले जाने लगा। हुमा एहतजाज कर रही थी, पर शम्स सुन नहीं रहा था।
छोड़ मेरी बहन को। सुल्तान और दानियाल ने हुमा को छुड़ाया। गुस्से से शम्स ने अपनी पिस्तौल निकालनी चाहिए। दानियाल और सुल्तान भी अपनी पिस्तौल थाम चुके थे। अब एक तरफ शम्स और मूसा ने इन पे पिस्तौल थाम रखी थी और एक तरफ सुल्तान और दानियाल ने। दाऊद साहब जानते थे कि अब वो शम्स से हुमा को नहीं ले सकते थे, क्योंकि हुमा इसकी बीवी थी। इनका दिमाग अब बहुत तेजी से काम कर रहा था। दानियाल, सुल्तान, पिस्तौल नीचे करो। इन्होंने दोनों को हुक्म दिया तो दोनों ने अपने बाप को देखा। चलो अभी हमें यहाँ से जाना होगा। दाऊद साहब की बात पे शम्स मुस्कुराया। पर बाबा, हम हुमा को लिए बगैर नहीं जाएंगे। दानियाल की बात पे दाऊद साहब ने इसे दोबारा वापस चलने का बोला। पर बाबा, दानियाल, मैं क्या बकवास कर रहा हूँ, समझ नहीं आ रही क्या? अभी वो इसकी बीवी है, हमें पीछे हटना होगा। पर याद रखना तुम शम्स, अब तुम्हारी बारी है। ऐसा वार करेंगे कि तुम सारी जिंदगी याद रखोगे। दाऊद साहब ने दानियाल से कहने के बाद कुछ बातें शम्स से कही। दानियाल भी कुछ कुछ मामले को समझ चुका था। वो दोनों भाई जानते थे कि अभी वो शम्स से हुमा को नहीं लेकर जा सकते थे, पर दिल में जो आग लगी थी अब इसे अच्छे से बुझाने वाले थे। अब तुम अपनी बारी का इंतजार कर शम्स। दानियाल इसकी आंखों में देखता पीछे और हुमा के पास गया। अपने भाई पे यकीन करो मेरी जान, भाई बहुत जल्द आपको यहाँ से लेके जाएगा। बस कुछ दिन आप मेरा इंतजार करो। दानियाल ने हुमा से कहा तो हुमा रोते हुए इसके गले लग गए। मुझे यकीन है भाई। दानियाल ने इसके सर पे बोसा दिया और वहां से निकलता चला गया। इसके पीछे दाऊद साहब और सुल्तान भी निकल गए। हुमा रोते हुए नहीं जाता देख रही थी। शम्स ने सख्ती से इसके बाजू थामे और अपने साथ घसीटता हुआ इसे कमरे में ले जाने लगा। छोड़ो मुझे, आपके साथ हरगिज नहीं रहना। छोड़े प्लीज, मुझे नहीं रहना। हुमा रोते हुए चीख रही थी, पर शम्स इसे जबरदस्ती अपने कमरे में ले गया। बाकी मुलाजिम भी अपने अपने काम में मसरूफ हो गए। मुसहब भी अपने किसी काम से बाहर निकल गया। हुरिया कब से सुल्तान का इंतजार कर रही थी, पर वो था कि आने को तैयार ना था। काफी देर वो इसका इंतजार करती रही, पर जब वो ना आया तो नींद से ने आना शुरू कर दिया। अपने तकिए को सही करती वो इस पे सर रखे सो रही थी। दिल था जो बिल्कुल अजीब सा हो रहा था। न जाने सुल्तान ने कब आना था। अचानक इसे लगा कि इसका पेट का सारा मादा मुंह को आ रहा है। अपने सीने पे हाथ रखे वो वॉशरूम भाग गई। इसे बहुत ज्यादा मतली हुई थी। काफी देर बाद जब वो वॉशरूम से बाहर आई तो इसे लगा जैसे टांगों से सारी सांस निकल गई है। बड़ी मुश्किल से वो बेड के पास पहुंची और वहीं ढह गई। अब इसे शिद्दत से न जाने क्यों सुल्तान की कमी महसूस हो रही थी। दानियाल का गुस्सा से बुरा हाल था। इस वक्त वो किसी की बात तो भी सुनने वाला नहीं था। दानियाल, बेटा मेरी बात को समझो। क्या समझू बाबा, क्या समझू? आपने हुमा को इस शख्स के हवाले कर दिया और हमें भी रोक दिया। आप जानते भी हो इस शख्स ने कैसे मेरी बहन के साथ जबरदस्ती निकाह किया, और अब आप हुमा को इसके पास छोड़ आए। अल्लाह ना करे अगर इसने हुमा को कोई नुकसान पहुंचा दिया तो हम सारी जिंदगी खुद को माफ नहीं कर पाएंगे। बाबा, आपने ये क्या कर दिया? दानियाल ने अपने सर को थामते हुए कहा, देखो अभी वो इसकी बीवी है। हम अभी इसे शम्स से नहीं छीन सकते, और अगर हम ऐसा करने की कोशिश की तो हम हुमा का भी नुकसान करेंगे। इसीलिए इस मामले को हमने बहुत सोच समझ कर हल करना है। दाऊद साहब ने इसे समझाना चाहिए। इस वक्त वो तीनों शम्स के घर के बाहर खड़े थे। सुल्तान काफी खामोश था, पर दानियाल बहुत हाइपर हुआ था। दानियाल ने गुस्से से गाड़ी का दरवाजा जोर से मारा और गाड़ी जन से भगा के ले गया। वो सीधा अपने ऑफिस गया था। रफियान को वो कॉल करके ऑफिस आने का बोल चुका था। बाबा, घर चल कर देखते हैं इस मामले का क्या हल हो सकता है, सुल्तान ने इन्हें परेशान देखकर कहा। सुल्तान और दाऊद साहब भी घर के लिए निकल चुके थे। बाबा, मुझे तलाक इस मामले का हल नहीं लगता, सुल्तान ने गाड़ी को टर्न करते हुए कहा। दाऊद साहब ने इसे घूरा। बाबा सीरियसली, आप खुद सोचो, फिर तलाक का एक धब्बा लग जाएगा। मैं जानता हूँ इस शम्स ने बहुत गलत किया, पर बाबा हम इसके लिए कोई और सजा सोच सकते हैं। पर बाबा, तलाक इसका हल नहीं है। और हुमा पे क्या? सुल्तान, तो तुम अभी छोटे हो और छोटे मन कर रहे हो तो अच्छा होगा। और मुझे पता है दानियाल अब इस शम्स से बदला जरूर लेगा, क्योंकि अब इसके ज़हन में यही बात है कि हुमा ने सिर्फ इसकी वजह से शादी की। दाऊद साहब ने किसी सोच के ज़ेरे असर कहा, और अब भाई क्या करेंगे? मैं खुद नहीं जानता, पर इतना जानता हूँ कि बहुत बड़ी जंग छिड़ने वाली है। सुल्तान मजीद कुछ बोलता, पर दाऊद साहब को अपना सर दबाते देख वो चुप हो गया। वो जानता था कि इसका बाप बहुत परेशान है। खुद भी वो बहुत परेशान था, क्योंकि अपनी इकलौती बहन को अपने दुश्मन के घर छोड़ आया था। गाड़ी ड्राइव करता हुआ अब बस हुमा के बारे में सोच रहा था। शम्स ने हुमा का हाथ इतने जोर से थाम रखा था कि इसे लग रहा था जैसे इसके हाथ की हड्डियां बस अभी टूटने वाली हैं। हुमा जानती थी कि अब शम्स ने इसे नहीं छोड़ना था। जो सब वो शम्स के खिलाफ बोल चुकी थी, अब इसे बहुत डर लग रहा था। तकलीफ से इसकी आंखों से आंसू बह रहे थे, पर शम्स था कि मजीद सख्ती से इसका हाथ थाम रहा था। शम्स ने कमरे का दरवाजा जोर से खोला। इतनी जोर से वो दरवाजा दीवार के साथ लगा कि हुमा को लगा आज तो इसके कान फट जाएंगे। प्लीज, हमारा हाथ बहुत दर्द कर रहा है, हमारा हाथ छोड़ें। शम्स ने हुमा को जोर से बेड पे धक्का दिया। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई सबके सामने वो सब बोलने की? कितना समझाकर मैं तुम्हें यहाँ से गया था कि वहां पर कुछ भी हो जाए तुम इस घर से बाहर एक कदम भी नहीं बढ़ाओगी, पर नहीं महारानी साहिबा, तो वहां से
سب سے پہلے اپنے بھائی کا ہاتھ تھام لیا کہ چلو بھائی گھر چلے۔ غصے سے شمس کا برا حال تھا۔ اس نے جھکتے ہوئے ہما کے بالوں کو زور سے اپنی مٹھی میں پکڑا۔ ہما کے منہ سے ایک کرہ نکلی۔ میڈم ایک بات کان کھول کر سن لو، بلکہ اپنے اس دماغ میں اچھے سے بٹھا لو کہ اب یہی تمہارا گھر ہے اور اسی میں تمہیں مرتے دم تک رہنا ہے۔ اب یہ تم تک ہے کہ تم یہاں خوشی خوشی رہتی ہو، یہ ساری زندگی روتے روتے۔ شمس نے اس کے بالوں کو زور سے جھٹکا دیا۔ ہما تڑپ گئی۔ اسے شمس سے اتنی سختی کی امید نہ تھی۔ نہ جانے کیوں شمس کی سختی اور الفاظ سے اس کا دل بہت دکھ رہا تھا۔ آنکھوں میں آنسو لیے وہ اس بے رحم کو دیکھ رہی تھی جسے نہ جانے کس بات کا اتنا غصہ تھا۔ پلیز چھوڑے، میرے بال بہت دکھ رہے ہیں، تمہاری ہر آرگن دکھتا ہے، پر بیبی بس تھوڑا سا انتظار کرو، میں اپنا کام مکمل کر کے آیا، پھر میں تمہیں گارنٹی دیتا ہوں کہ صبح تک تمہارا پورا جسم دکھ رہا ہوگا۔ یہ دیکھتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں کیا بنتا ہے، حوریہ کا کیا بنتا ہے، شمس کا کیا بنتا ہے۔ اینڈ ویسے سارے ہی کریکٹر اچھے جا رہے ہیں فی الحال، ہر ایک کی اپنی سٹوری چل رہی ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، ٹاٹا، بائے بائے۔